کہتے ہیں رسول اللہ اس کی وضاحت کر دی کہ میری زبان موت کے تعلق سے اور کیسے تھے دنیا اور آخرت کی سب سے بڑی ہولناک چیز ہے خوش رہو چاہے موت ہے تو رسول اللہ نے آخرت کی سب سے بڑی ہولناک چیز وہ اللہ موت ہے اور آگے فرمایا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ اس کی تکلیف اس کی ہولناکی ایسی ہے کہ آروں کے چیرنے سے زیادہ اذیت دہ چیز ہے یہ اگر اسلام تلوار کی دھار پر پھیلتا تو 800 سال تک جس قوم نے اسپین پر جن لوگوں نے شاسن کیا اسپین پر اگر پلان کرتے کہ ہر سال 1000 لوگوں کا ایکسیکیوٹ کرنا ہے صرف یہ آبادی آج کی ایسی تھوڑی تھی اس زمانے میں لوگ آبادی اتنی نہیں تھی تو 800 سال میں کیا کچھ نہیں کر دیتے تھے and its military protection allowed a degree of peace and prosperity that had never been known. The reach of this civilization's commerce extended from Latin America to China and everywhere in between. And this civilization was driven more than anything but by inventions. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي هدانا لهذا والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين وقال واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب الدعوه الداع اذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلكم يرشدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم ان الدعاء هو العباده وقال الدعاء مخ العباده اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے رائق و زیبا ہیں جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ ہم تمام یہاں اس 10 روزہ کانفرنس کے 6ٹے دن جو ہے جمع ہوئے اور جیسا کہ آپ کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ اس دوسرے سیشن میں آپ کے سامنے کچھ باتیں دعا کے تعلق سے رکھنے کی کوشش کروں گا. دعا کیا ہے, اس کی اہمیت کیا ہے, اس کے تقاضے کیا ہے, اسے کب کرنا ہے, اس کی حیثیت کیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کس سے کی جانی چاہیے. اب مختصر اور کچھ باتیں اس کے ذیل میں انشاءاللہ عزیز آئیں گی. چونکہ دعا ایک بڑی اہم چیز ہے یاد رکھی, اور یہ ایک ایسی عبادت ہے جو مستقل عبادت ہے. دعا کے تعلق سے ایک جو عظیم اور ایک بڑی غلط فہمی جو مجھ میں اور آپ میں آج آ چکی وہ یہ ہے, ہم دعا کو مصیبت کے گھڑی میں کی جانے والی عبادت سمجھتے ہیں. پریشان تو دعا کر لو, جبکہ دعا مصیبت میں کی جانے والی عبادت نہیں ہے, دعا مستقل عبادت ہے. ایک عام فہم عام مثال میں کہوں گا, ہم نے دعاؤں کو اسپیئر ویل سمجھ لیا گاڑی کا, جبکہ دعا سٹیئرنگ ویل ہے. یہ کبھی کبھار کام نہیں آتی ہے, ہمیشہ اس کی ضرورت ہے, اس کے بغیر کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی ہے. جیسے ایک گاڑی کے اندر ایک اسپیئر ویل ہوتا ہے, خالی ٹائر ہوتا ہے, کبھی ضرورت پڑ گئی تو لگا لیا. تو آج امت مسلمہ دعا کو ایسے ہی سمجھتی ہے, مصیبت ہے تو پھر دعا ہے ورنہ ضرورت نہیں اس کی, جبکہ دعا تو سٹیئرنگ ویل ہے, اس کے بغیر گاڑی چل ہی نہیں سکتی ہے. تمام مرحلوں میں زندگی کے صبح سے لے کر شام تک, داخل کہیں ہونے سے باہر نکلنے تک, ہر اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا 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 اتنی دعائیں سکھائی کہ جس کی کوئی انتہا نہیں یاد رکھی. تو دعاؤں کے تعلق سے امت مسلمہ میں ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ اس کی اہمیت کو, اس کو ایک عبادت تسلیم نہیں کیا ہم نے. ہم نے صرف اس کو ایک ایسا عمل تسلیم کیا کہ جب کبھی آپ مصیبت میں ہو تو دعا کر لو, یا میں مصیبت میں ہوں تو آپ دعا کر لیں میرے لیے. تو اس کو سمجھیے, دعا مستقل عبادت ہے, اور
اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو جب تخلیق کیا، جب آپ کو بنایا، تو آدم علیہ السلام کو بنانے کے بعد جو سب سے پہلا کام آدم نے کیا، جو عبادت تھی ان کی، وہ دعا تھی. اللہ نے آدم کو بنایا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آدم جب بننے لگے روح پھونکی گئی تو سر سے بنتے گئے نیچے کی طرف، اور جب سر سے نیچے کی طرف بننے لگے اور اوپری حصہ بن گیا تو آدم علیہ السلام نے پہلا کام کیا، چھینکا. تو فرشتوں نے جو ہے، اللہ رب العزت نے آدم کو کلمہ سکھا اور کہا کہ جب تم چھینک لو تو الحمدللہ کہو، اور جب انہوں نے الحمدللہ کہا تو فرشتوں نے یرحمک اللہ جواب میں دیا اور کہا اب تمہاری اولاد کا بھی یہی معاملہ ہوں گا، جب بھی وہ چھینکیں گے الحمدللہ کہیں گی اور جواب میں یہ کہا جائیں گا. تو آدم علیہ السلام کو جو پہلی عبادت اللہ رب العزت نے کروائی وہ ایک دعا تھی. اسی طرح اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کی جو توبہ قبول کی وہ بھی دعا کے ذریعے کی. تو دعا ایک مستقل عبادت ہے، یاد رکھی، یہ کبھی کبھار ہونے والا عمل نہیں، یہ ہمیشہ ہونے والا عمل ہے. اسی طرح تمام عبادتوں کے اندر دعا ایک ایسی عبادت ہے جس کے لیے نہ کوئی وقت ہے، نہ کوئی گھڑی ہے، نہ کوئی جگہ ہے، نہ کوئی حالت ہے کہ طہارت ہونا نہیں ہونا، نہ کوئی مقام ہے، بلکہ ایک ایسی مستقل مسلسل بترتیب ایک ایسی عبادت ہے جو آپ صبح شام دن رات طہارت بغیر طہارت کے کسی بھی حالت میں سوتے اور جاگتے اور لیٹے اور بیٹھے اور کھڑے سے اور مجمع میں اور انفرادی اور ہر اعتبار سے آپ کر سکتے ہیں. ایک ایسی مستقل جہرانہ عبادت جو آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں، کوئی وقت کی پابندی نہیں، کوئی مہینے کی پابندی نہیں، کوئی دن اور رات کی پابندی نہیں، کوئی جگہ کی پابندی نہیں، کوئی رکعت کسی چیز کی پابندی نہیں. ایک ایسی مستقل عبادت جو آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں، ہر وقت کر سکتے ہیں، ایک ایسی زبردست چیز ہے. اسی طرح اگر سیرت النبی کا مطالعہ کرے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی کوئی گھڑی، کوئی پہلو، کوئی موقع ایسا نہ تھا جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا نہ کی ہو یا امت کو دعا نہ سکھلائی ہو. ایک تو تھا آپ خود دعائیں کرتے، ایک سکھایا بھی کرتے تھے. تو نہ کی ہو یا نہ سکھلائی ہو، آپ دیکھیے نا، آپ صبح اٹھے، اٹھنے کی دعا، آپ لوگوں سے ملاقات کیے، ملاقات کرنے کی دعا، سلام کرتے ہیں، بیت الخلاء میں داخل ہوئے صبح اٹھ کر اس کی دعا، بیت الخلاء سے باہر آئے پیشاب پیخانہ کر کے آپ جو طہارت خانے سے باہر آئے اس کی ایک دعا، آپ نے وضو شروع کیا اس کی ایک دعا، آپ نماز کے لیے نکلے مسجد پہنچے مسجد میں داخل ہونے کی دعا، مسجد میں فجر کی نماز پڑھی نماز کے اندر مختلف دعائیں جو شروع ہوتی ہے ثنا سے لے کر تو تسلیم تھا مطلب تکبیر سے لے کر تسلیم نماز ختم ہونے تک، مسجد سے باہر نکلے تو پھر اس کے بعد مسجد سے نکلنے کی دعا، گھر میں داخل ہوئے تو گھر میں داخل ہونے کی دعا، گھر سے نکلے تو گھر سے نکلنے کی دعا، لباس پہنا تو لباس پہننے کی دعا، اسی طرح جو ہے نیا لباس پہنا نئے لباس پہننے کی دعا، نئے پھل دیکھے نئے پھل دیکھنے کی دعا، ہر چیز کی دعائیں سیکھا، سواری پہ سوار ہوئے تو اس کی ایک دعا، سواری سے اتر رہے اس کی ایک دعا، شہر میں داخل ہوئے اس کی ایک دعا، شہر سے باہر نکلے کوئی نئے اس کی ایک دعا. تو گویا صبح سے شام تک کوئی ایسا زندگی کا مرحلہ نہ ہوں گا جس میں ہم دعا نہیں کرتے، حتیٰ کہ طہارت کے معاملے میں بھی دعا ہے کہ بیت الخلاء میں جا رہے اپنے جو ہے طہارت کے لیے تب بھی دعا، وہاں سے نکل رہے تب بھی دعا، حتیٰ کہ ایک انسان اپنے بیوی کے ساتھ ہو تو اس عمل سے پہلے جو اس کے لیے جائز ہے اس سے پہلے بھی دعا. دعائیں دیکھ رہے آپ کس کثرت سے ہے کہ کوئی زندگی کا مرحلہ اس سے خالی نہیں ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کم و بیش 1000 سے زیادہ دعائیں جو لیل اور نہار صبح اور شام کی ثابت ہیں، جو صحیح روایتوں سے آتی ہے، 1000 کے قریب ایسی دعائیں ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ صحیح روایتوں سے ملتی ہے جو ہمیں کرنا چاہیے. تو کوئی مرحلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کرے تو نہ گزرا ہو جس میں آپ نے کوئی دعا نہ کی ہو یا دعا نہ سکھائی ہو. ہر معاملے پہ دعا، ہر چیز کے لیے دعا سکھائی. لیکن افسوس اس امت کا معاملہ یہ ہے کہ دعا کے معاملے میں کنجوس کیا، اس کو علم ہی نہیں دعائیں ہوتی کیا ہے، کرنا کیا ہے، کیا اس کا معاملہ ہے. یہ بڑی افسوس کی بات ہے، یاد رکھیے کہ جس امت کے نبی نے کسی گھڑی کو بغیر دعا سے خالی نہ رکھا اس امت کی یہ بدبختی ہی ہم کہیں گے کہ اس کو دعائیں یاد نہ ہوتی ہیں، یا چونکہ اس کی اہمیت نہیں تو یاد کرنے کی کیا ضرورت، اس لیے کہ دعاؤں کو ہم آؤٹ پروسیس کرتے ہیں. آؤٹ پروسیس کیا ہوتا ہے کہ جب میری تجارت بہت بڑھ جاتی ہے تو میں کانٹریکٹس لیتا ہوں اور دوسروں سے وہ کام کروا کے لیتا ہوں، تو آج ہماری دعائیں بھی آؤٹ پروسیس ہوتی ہے. بھائی تم کر دو، ہمارے گھر میں ایک ولی گزرے انہوں نے سب کے لیے دعائیں کر دی، ہم تو نبی کے خاندان سے، ان کی دعائیں ہمارے لیے ابھی کافی ہے، ہے نا. تو اس طرح سے ہم دعائیں دوسروں سے کرواتے ہیں، خود سے کرنے کوئی معمول نہیں. تو دعا یاد رکھی عبادت ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہم دیکھتے ہیں آپ پوری زندگی ہر وقت دعائیں کرتے تھے. اسی طرح جو ہے اسلام کے دوسرے اعمال جو فرائض جس کو کہتے ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، اگر اس کا مطالعہ بھی کریں تو یہ بھی ایک قسم کی دعائیں ہیں. نماز کیا ہے آپ کی شروع سے لے کر آخر تک؟
مختلف دعاؤں کا مجموعہ. آپ حج کرنے جاتے ہیں, کیا کرتے ہیں حج کے اندر, کیا اعمال ہے آپ کے؟ طواف کر رہے ہیں تو دعا, صحیح کر رہے ہیں تو دعا, عرفہ جو ہے میدان عرفہ میں ہے تو دعا, مزدلفہ میں تو دعا, جا رہے تو دعا, مطلب دعا ہی تو ہے حج پورا, دعا ہی تو ہے نماز پوری. تو یہ گویا فرائض بھی عبادت ہے, یہ جو فرض عبادتیں ہیں یہ بھی خود ایک قسم کی دعائیں ہی ہیں. یاد رکھیے تو دعاؤں کی شریعت نے بڑی اہمیت یاد رکھی ہے. لیکن آج یہ ہماری بدبختی ہے, غلط فہمی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں دعا ایک ایسی چیز ہے جو مشکل حالات میں, پریشانی کے اندر, مصیبت کے اندر اس کو استعمال کیا جائے, ورنہ بہرحال اس کی ضرورت نہیں ہوتی. حالانکہ یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی یاد رکھی, بہت بڑی غلط فہمی کہ ہم محض اپنی ضرورت کے وقت دعا کریں, بلکہ ہمیں تو یہ حکم ہے کہ ہر بار ہم دعا کریں. یاد رکھیں ہر بار دعا کریں, ہر چیز سے پہلے دعا کریں, ہر چیز کی بعد دعا کریں, ہر چیز کی ابتدا میں دعا کریں. یہ غلط فہمی کو دور کیجئے کہ دعا کبھی کبھار مصیبت میں پھنس گئے, پریشانی میں پھنس گئے تو کریں, بلکہ دعا ایک مستقل جارحانہ ایک مومن کی زندگی کا عمل ہے جو وہ صبح شام اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے عبادتوں سے پہلے, عبادتوں کے اندر, عبادتوں کے بعد وہ جو ہے دعائیں کرتا ہے. اور اللہ رب العزت جو ہے دعاؤں کو قبول بھی کرتا ہے. ایک غلط فہمی یہ بھی ہوتی ہے لوگوں کو کہ یار میں نے اتنی دعا کی, ہم لوگ اتنی دعائیں کر رہے ہیں لیکن میری دعا قبول نہیں ہوتی. میں نے فلاں مسئلے کے لیے دعا کی, وہ چیز مجھے نہیں ملی. میں نے فلاں کام کے لیے دعا کی, وہ چیز کام نہیں ہوا. میں نے فلاں مسئلے کو فلاں کیا, آج تک وہ چیز نہیں ہوئی. یہ کیسی عجیب بات ہے کہ میں دعا تو کر رہا ہوں لیکن وہ چیز قبول نہیں ہوتی ہے, وہ چیز میری پوری نہیں ہوتی ہے, یا وہ کام میرا نہیں ہوتا ہے. پھر کیا فائدہ دعائیں کر کے؟ اور جب دعاؤں کا صحیح تصور اور دعا کیا ہے, ہم نے کیا سمجھا؟ دعا مصیبت کی ایک چیز ہے استعمال کی. اب مصیبت حل نہیں ہوئی تو پھر دعا کر کے فائدہ کیا ہے؟ ہم نے دعاؤں کو یہ سمجھا کہ مصیبت کی گھڑیوں میں اللہ کو پکارنا یہ دعا ہے. اب اگر مصیبت نے میں نے پکارا اور وہ دعا کا جواب نہ آیا جو مجھے نہ سمجھا, تو پھر فائدہ کیا ہے دعا کر کے جس کا جواب نہیں آتا, جو قبول نہیں ہوتی. اور پھر یہ سوچ کر انسان یا تو دعائیں کرنا چھوڑ دیتا ہے. دعائیں کرنا چھوڑنا تو پھر ٹھیک ہے, لیکن اللہ رب العزت سے جو بدزنی وہ شروع کرتا ہے, یار دعائیں قبول نہیں کرتا اللہ ہماری, فائدہ کیا کر کے؟ بدزنی مطلب اللہ سے بدزن ہو جاتا ہے اور یہ کہنا شروع کر دیتا ہے کہ دعائیں میری قبول نہیں ہوتی ہے یار, یا دعا کر کے فائدہ نہیں میری قبول نہیں ہوتی. یہ بہت خطرناک چیز ہے. یاد رکھی پہلے غلط فہمی کی دعا مصیبت کی ایک چیز ہے, اس کے بعد اگر مصیبت دعا ہوئی دوسری چیز کی, پھر انسان یا تو دعائیں کم کر دیتا ہے یا تو دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے. یہ کم اور چھوڑنا تو ٹھیک ہے, اللہ سے شکایتیں شروع کر دیتا ہے, کیسا اللہ میری دعا قبول نہیں کیا, کیا فائدہ یار دعا کر کے اپنی قبول نہیں ہوتی تو کر کے کیا فائدہ. یہ سب سے خطرناک مرحلہ یاد رکھی. اس میں انسان پھر جو ہے اس دائرے سے نکل جاتا ہے اور اکثر لوگ اس چکر میں جا کے شرک اور کفر تک پہنچ جاتے ہیں. کیسے؟ انشاءاللہ آگے میں رکھوں گا. جبکہ اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں اعلان کیا کہ تم دعا کرو, میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. جس طرح میں نے ایک آیت آپ کے سامنے خطبے میں دو آیتیں تلاوت کی, ایک آیت سورہ غافر سورہ نمبر 40 اس کی آیت نمبر 60 میں نے تلاوت کی, جس میں اللہ فرماتا اور کہتا ہے وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, کہ تمہارا رب تم سے کہتا ہے, اللہ رب العزت کہتا ہے کہ تم اس سے دعا کرو, استجب لکم, میں تمہاری دعاؤں کو سنوں گا. کون کہہ رہا ہے یہ؟ اللہ کہہ رہا ہے تم دعائیں کرو اے مسلمانوں, میں تمہاری دعاؤں کو سنوں گا. استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی, اور جو میری دعائیں نہیں کرتے, مجھ سے دعائیں نہیں مانگتے اور تکبر کی بنیاد پہ نہیں مانگتے, جو اللہ فرماتا ہے یستکبرون عن عبادتی, جو دعاؤں کو نہیں کرتا تکبر کی بنیاد پہ, اور دعا عبادت ہے چونکہ یہاں لفظ ہے ان عبادتی, جو دعاؤں کی شکل میں میری عبادت نہیں کرتا تکبر کی بنیاد میں, سید خلون جہنم داخرین, ایسے شخص کو میں جہنم کے اندر ڈال دوں گا اٹھا کر. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ کہ جو دعا نہیں کریں گے, تکبر کریں گے, دعا ایک عبادت ہے, تو اللہ فرما رہا ہے ایسے لوگوں کو اٹھا کر میں کہاں ڈال دوں گا؟ سید خلون جہنم داخرین, ایسے لوگوں کو میں جہنم میں ڈال دوں گا. تو وہ اللہ دعا سنتا ہے, نہ کرنے والوں کو جہنم میں ڈالیں گا, تو کرنے والوں کی پھر ضروری اس کے لیے لازم ہے کہ وہ جواب دے. پھر اس کے نفس پہ لازم ہے, جب وہ کہہ رہا ہے مجھ سے کرو, نہ کروں گے تو جہنم میں ڈالوں گا, تو گویا تم کرو میں قبول کروں گا. یہ اس کا معنی ہے. دوسری آیت جو میں نے تلاوت کی سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت میں 186 تھی, اس میں اللہ نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, کہ میرے بندے اے نبی تم سے سوال کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, کہ میرے بندے سوال کرتے ہیں سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي, میرے بارے میں, فَإِنِّي قَرِيبٌ. اگر قرآن کا آپ اگر طرز دیکھیں
قرآن کا جواب دینے کا اگر انداز اور اسلوب دیکھیں، قرآن میں جب بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا تو اللہ نے فرمایا وہ تم سے پوچھتے ہیں فلا کہہ دو قل، وہ تم سے پوچھتے ہیں چاند کے بارے میں کہہ دو قل کے لفظ آتے ہیں. سبحان اللہ، اس آیت پہ غور کیجیے، اللہ نے فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، میرے بندے میرے بارے میں پوچھتے ہیں فَإِنِّي قَرِيب، کہہ دو بھی نہیں کہا، رسول کو نکال گیا بیچ میں سے، فَإِنِّي قَرِيب، کہہ دو ان سے کہ میں قریب ہوں، نہیں کہا فَإِنِّي قَرِيب، میں قریب ہوں ان سے. مطلب گویا جملے اور الفاظ کے اعتبار سے اس کے اندر قالا کا لفظ بھی نہیں آیا، نبی تم کہہ دو قل ان سے، یا قال، یہ تم ان سے کہہ دو کہ میں قریب ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی وہاں سے نکال کر انی قریب سیدھا جواب دیا گیا. حالانکہ سورہ بقرہ اٹھائیے، سوالات کا ایک سلسلہ ہے سورہ بقرہ میں، ہر سوال کے بعد آتا ہے کہ آپ سے سوال کرتے قل ان سے جواب کہہ دو، قل ان سے کہہ دو، قل ان سے کہہ دو، کہ اس کا معنی یہ. یہاں جب سوال ہوا کہ میرے بندے پوچھتے میرے بارے میں تو رسول اللہ علیہ وسلم کو قل بھی نہیں کہا، نکال دیا، فانی قریب سیدھا، اتنا قریب ہوں کہ مجھے یہ بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے نبی آپ کہہ دو میں قریب ہوں. تو کہا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، جب میرے بندے پوچھتے ہیں میرے بارے میں نبی آپ سے کہہ دو کہ میں ان سے قریب ہوں. اُجِيبُ الدَّعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، اور جو بھی مجھ سے دعا کرتے ہیں میں ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہوں، ان کی دعاؤں کا جواب دیتا ہوں. اور فرما فَلْيَسْتَجِبُوا لِي، تو انہیں چاہیے وہ صرف میری ہی میرے سے ہی دعا کریں، مجھے سے ہی مانگے. وَلْيُؤْمِنُوا بِي، اور مجھ پر ایمان لائے. لَعَلَّكُمْ يَرْشُدُونَ، شاید کہ وہ ہدایت یافتہ ہو، شاید کہ وہ رشت و ہدایت پر قائم رہے. تو یہاں اللہ رب العزت نے اس کی وضاحت کر دی کہ اے لوگوں تم پوچھتے ہو میرے بارے میں، میں قریب ہوں، تمہاری دعاؤں کو سنتا ہوں، لہذا تم صرف مجھ ہی سے دعا کرنا تاکہ تم جو ہے رشت و ہدایت پر رہو. ولی ایمان مرل شرط ہر چیز کے لیے، تو میں ایمان والوں کی دعائیں قبول کرتا ہوں. اور آگے فرمایا جو ہے تاکہ تم رشت و ہدایت پر قائم رہو. تو یہاں اس آیت نے وضاحت کر دی. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کہا، جامع ترمذی کی روایت آپ نے فرمایا ان الدعاء هو العبادة، دعا عبادت ہے، عبادت ہے دعا، یاد رکھی. اسی طرح فرمایا جامع ترمذی کی یہ بھی روایت ہے الدعاء مخ العبادة، دعا عبادت کا مغز ہے، یہ عبادت کا مغز ہے. نماز دعا، حج دعا، یہ مغز ہے. دیکھیے ہر کسی چیز کے بعد دعا ہے، ہے نا، حج کے ارکان کر رہے دعا کر رہے، اس میں مغز ہے نا اس کا. تو دعا عبادت کا مغز ہے، یہ اتنی اہم چیز ہے، اس کو امت جو ہے غور کرے اور اس چیز کو سمجھے. اسی طرح اب جب میں نے یہ کہا اللہ کہتا ہے دعا قبول، دعائیں کرو، اور اللہ دعائیں قبول کرتا ہے، تو اللہ رب العزت دعاؤں کو کیسے قبول کرتا ہے، اس کا کیا طریقہ ہے؟ آئیے اس سے پہلے ایک حدیث دیکھتے ہیں جو دعاؤں کی قبولیت کے تعلق سے، کہ اس کی مختصر صورتیں کیا ہوتی ہیں. جب میں نے کہا اللہ دعائیں قبول کرتا ہے تو اللہ دعاؤں کو کیسے قبول کرتا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے، کیا جو میں مانگوں وہ کر دیتا ہے، طریقہ کیا ہے؟ آئیے سنیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسند احمد کی روایت ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی فرماتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا مسلمان دعا کرتا ہے جس میں گناہ اور خطا رحمی کی اگر بات نہ ہو، ایک مسلمان اللہ سے دعا کرتا ہے جس میں گناہ کی بات نہ ہو، اے اللہ مجھے زنا آسان کر دے، یا مجھے فلاں، گناہ کی بات نہ ہو، اور قطع رحمی رشتے توڑنے کی بات نہ ہو، کہ اللہ میرا رشتہ ان سے توڑ دے، میں ان سے فلاں کرتا ہوں، جس میں گناہ کی بات نہ ہو، رشتے توڑنے قطع رحمی کی بات نہ ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تین میں سے ایک ضرور عطا کرتا ہے. جب بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے جو گناہ کی نہ ہو پہلا شرط، دوسرا قطع رحمی رشتے توڑنے کی نہ ہو، تو اللہ تین میں سے کوئی ایک کام اس کے ساتھ کرتا ہے. غور سے سنیے تاکہ وضاحت ہو جائے کہ اللہ دعائیں بولتے ہیں نا حوصلہ قبول نہیں کرتا ہے، تو کیا کرتا ہے، سنیے. تین میں سے کوئی ایک کام، پہلا دعا کے مطابق خواہش پوری کر دیتا ہے، اے اللہ مجھے فلاں گاڑی چاہیے، گاڑی مل گئی، دعا کے مطابق خواہش پوری کر دی. اے اللہ مجھے فلاں گھر چاہیے، گھر مل گیا، دعا کے مطابق خواہش پوری کر دی. اے اللہ مجھے فلاں جو خاتون سے نکاح کرنا ہے، دعا کے مطابق آپ کو کر دیا، وہ چیز آپ کو عطا کر دی. اے اللہ میرے والدین کو صحت عطا فرما، دعا کے مطابق صحت عطا ہو گئی، تو جو مانگتا ہے مل جاتا ہے، پہلی شکل. دوسری صورت دعا قبول ہونے کی، سنیے آپ فرماتے ہیں دعا کو آخرت کے لیے اٹھا کے ذخیرہ بنا دیتا ہے، دعا کو اللہ لے لیتا ہے اور اٹھا کر آخرت میں ذخیرہ بنا دیتا ہے، اینڈ ٹائمز کا سٹاک، مرنے کی بات کی زندگی کے لیے ایک سٹاک بنا کے رکھ دیتا ہے، آخرت کا ذخیرہ بنا دیتا ہے. اور تیسرا فرماتے ہیں دعا کے برابر مصیبت کو ٹال دیتا ہے. دعا کے برابر آپ نے دعا مانگی اللہ مجھے گاڑی دے، اب بولیں گاڑی نہیں ملی مجھے، دعا کے برابر مصیبت ٹال دی. ہو سکتا گاڑی لیتے آپ ایکسیڈنٹ ہو کے مر جائے، دعا کے برابر مصیبت ٹال دی، گاڑی نہیں دلائی آپ،
دعا کے برابر مصیبت ڈال دی تو آپ کی دعائیں اللہ نہیں قبول کر کے در حقیقت قبول کر رہا ہے, وہ اس کا بدلہ دے رہا ہے آپ کو. مطلب مجھے لگ رہا ہے کہ یہ چیز میرے لیے اچھی ہے, پتا چلا اس میں تو میرے لیے شر تھا, اللہ نے بچا لیا, بعد میں الحمد للہ میں بچ گیا, ورنہ وہ چیز لے کے پھنس جاتا میں. سمجھے آپ؟ تو نہیں قبول کر کے قبول کرتا ہے آپ کی دعا. وہ تین شکلیں, پہلی ہو بہو جو مانگا عطا ہوا, دوسری شکل آخرت کے لیے توشہ ذخیرہ بنا کے اعمال میں رکھ دیا, تیسری شخص دعا کے برابر مصیبت ٹال دی جاتی ہے. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول تب تو ہم کثرت سے دعائیں کریں گے, مطلب دعا میں نقصان کچھ ہے نہیں صرف فائدہ ہے, تب تو ہم کثرت سے دعائیں کریں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ کے پاس بہت خیر ہے, تم جتنی چاہو کرو, اس کے خزانے بہت زیادہ کم نہیں ہونے والے, کرتے رہ جاؤ. اور دوسری روایت میں آپ نے فرمایا ایک بندہ اللہ کے پاس جائیں گا, اس کا حساب کتاب ہوں گا, وہ کہیں گے اللہ میں نے یہ یہ اور یہ عمل تو کبھی زندگی میں نہیں کیے تھے, مطلب کچھ ایسے عمل اس کے نام عمل میں ہوں گے جو اس نے کیے نہ ہوں گے. وہ کہیں گے اللہ یہ کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گا یہ وہ تیری دعائیں تھی جو میں نے قبول نہیں کی تھی جب تو نے مانگی تھی دنیا میں. تو وہ بندہ کہیں گا کاش کہ میری اللہ کوئی دعا قبول نہ کرتا, اس لیے کہ اتنا اجر ملے گا نہیں قبول ہونے والی دعاؤں کا جس کی کوئی انتہا نہیں. تو وہ کہیں گا کاش اے اللہ تو میری ایک بھی دعا قبول نہ کرتا دنیا میں, آج اس کا اجر ملتا تو کیا ہوتا. اس سے اجر بڑھنے سے نام اعمال نے وزن نیکیوں کا بڑھنے سے اس کے مقامات بلند ہوتے تھے جنت. تو کہیں کاش ایک بھی دعا اللہ دنیا میں قبول نہ کیا ہوتا تو نے میری. تو تین میں سے ایک ملتا ہے, یاد رکھیے. اب کوئی دعائیں نہ چھوڑے, اللہ سے ناراض نہ ہو, اللہ سے رسوائی کا اظہار نہ کرے اللہ میری نہیں سنتا ہے, وہ سن رہا ہے آپ کی. آپ کو تین میں سے ایک دے رہا ہے, دعا کے بدلے دعا جو مانگا وہ دے رہا ہے, یا اس کے بدلے آخرت کے لیے اٹھا کے رکھ رہا ہے, یا اس کے بدلے آپ کو اور مجھے اس کے برابر مصیبت کو ٹال دے رہا ہے, مصیبت کو ٹال دے رہا ہے. اور کیوں نہ ہو, ہم لوگوں کے لیے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں ہم ظاہر کو دیکھتے ہیں نا, اللہ جو ہے باطن کا جاننے والا ہے, وہ زیادہ بہتر جانتا کیا اچھا اور کیا نہیں. میں دعائیں مانگ رہا ہوں اور اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ بقرہ میں انسان کبھی کبھار اپنے لیے دعاؤں کے شکل میں بد دعائیں مانگتا ہے, دعائیں نہیں ہوتی بد دعائیں مانگتا ہے, وہ قسم سے اللہ اس کو نا قبول کر کے رحم کرتا ہے ہم پر. مجھے علم نہیں کسی چیز کا, میں دعا کر رہا ہوں اللہ یہ چیز ہی مجھے چاہیے, دعا یوں کرنا چاہیے اللہ اس میں خیر ہو تو مجھے دے, نہیں یہ چیز ہی مجھے چاہیے. اللہ نے کہا ٹھیک ہے لے لے. آپ نے وہ چیز لی, اس کے بعد اس کا بھاؤ ختم ہو گیا, وہ چیز بیکار ہو گئی, وہ تو ناقص تھی, اس سے فلاں مسائل تھے. آپ کہیں گے میں نے کیا کر دیا, خیر کی نہیں کیا آپ نے, بس اپیل تھی کہ وہی چاہیے دے دیا اللہ, خیر کی نہیں مانگی آپ نے. سمجھ رہے؟ تو کبھی کبھار دعاؤں کی شکل میں بد دعائیں مانگتے اللہ سے. سمجھ رہے؟ تو اللہ سے دعا کرنے کا حکم ہے, اس چیز کو سمجھے دعا کیا ہے, یہ بڑی اہم چیز ہے. اور تین میں سے کوئی ایک شکل میں ان شاء اللہ العزیز ہماری دعا قبول ہوتی ہے, اور آخرت میں اگر اس کا بدلہ ملے تو انسان کہیں گا دنیا میں کاش قبول نہ ہوتی تو بڑا اچھا ہو جاتا, اس لیے آخرت میں بہت کثیر اس کا بدلہ ملے گا. ٹھیک ہے؟ اسی طرح اب جو میں نے کہا دعائیں قبول ہونے کی تین صورتیں ہیں, تین صورتیں ہیں, اس میں سے جو تین صورتیں ہیں اس میں سے جو ایک صورت اللہ ہو بہو دعا کو قبول کرتا ہے, اس جو سٹیپ جو پہلا قبول جو اللہ ہو بہو کرتا ہے, اس کے پھر دو طریقے اللہ کے قبول کرنے کے. اللہ ہر دعا قبول کرتا ہے, دعائیں تین شکل میں قبول ہوتی ہیں, ہو بہو آخرت میں بدلہ, اس کے برابر مصیبت ٹالتا ہے. تو جو پہلی شکل اللہ قبول کرتا ہے, اس قبول کرنے کی پھر دو شکلیں ہیں, اس قبول کرنے کی دو شکلیں, وہ کیا ہے؟ پہلی شکل یہ ہے دعا مانگی تبھی قبول ہو گئی, آج میں نے دعا کی کل نتیجہ آ گیا, آج میں نے دعا کی پرسوں نتیجہ آ گیا, آج میں نے دعا کی ایک مہینہ بعد رزلٹ تھا میرا اور وہی آیا جو میں چاہتا تھا. تو یہ ہوا فوراً حال میں, مطلب بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی دعا فوراً قبول ہو گئی آپ کی. اور کبھی اس دعا کو اللہ بعد میں قبول کرتا ہے بہت لمبے عرصے کے بعد, کتنا عرصہ ہم نہیں جانتے, بہت دن بعد بھی کرتا ہے. لیکن تو جو پہلی شکل ہے, پھر اس کے دو ٹائپس ہوتے ہیں, پہلا فوراً, دوسرا تھوڑا وقت کے بعد. آئیے اس کی مثالیں ہم دیکھتے ہیں, جس میں دعا جو فوری قبول ہو جاتی ہے اس کی ایک مثال ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تین لوگ تھے بنی اسرائیل سے اور وہ جنگل میں تھے, زوردار بارش ہونے لگی, تینوں نے گفا میں پناہ لے لی, اچانک اوپر سے ایک پتھر گرا اور گفا کے منہ پہ آ کے لگ گیا, گفا بند ہو گئی. تینوں نے کہا اپنے اپنے نیکی کا وسیلہ تلاش کرو اور اللہ کے سامنے ایسی نیکی بیان کرو جو نیکی خالص اللہ کے لیے کی ہوں گی تاکہ یہ مصیبت ٹل جائے. پہلے نے کہا اللہ میں نے اپنے والدین کے لیے جو ہے بکریاں چرا کر آیا تھا, والدین سو گئے, میں روز پہلے ان کو دودھ پلاتا, اس دن بعد میرے والدین سو گئے تھے, بچے حالانکہ میرے بھوک سے تڑپ رہے تھے, میں نے پھر بھی بچوں کو جو ہے دودھ نہیں دیا, پہلے والدین کے اٹھنے کا انتظار کیا, انہوں نے پیا پھر میں نے بچوں کو دیا, یہ میں نے تیرے لیے کیا تھا, اگر تجھے یہ چیز پسند ہے تو جو ہے اس کو جو ہے تھوڑا اس مصیبت کو ہٹا دے. پتھر تھوڑا کھسک گیا, روشنی اندر آنے لگی, فوراً اثر ہوا دعا کا, فوراً انسٹنٹ دعا ہوئی,
اثر ہوا, پتھر تھوڑا کھسک گیا. پھر دوسرے شخص نے دعا کی اور تیسرا, بہرحال تفصیلی ہے واقعہ بہت لمبا. تینوں نے دعا کی, ایک کی دعا پہ تھوڑا کھلا روشنی آئی, دوسرے کی دعا پہ اتنا کھلا کہ باہر دیکھ سکتے لیکن نکل نہیں سکتے, تیسرے کی دعا پہ وہ رول کر کے بازو ہٹ گیا اور تینوں باہر نکل گئے جب ہی اللہ نے جواب دیا ان کی دعا کا. یہ ایک شکل. اب دوسری شکل جو اللہ بعد میں جواب دیتا ہے, جو بعید ہوتا ہے, عرصے بعد دیتا ہے, تو آئیے اس کی مثال قرآن نے دی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 129, اور فرمایا ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم. اے اللہ, ان لوگوں میں سے, انہی میں سے ایک رسول پیدا کر. اے اللہ, ان لوگوں میں سے. یہ دعا کب کیا آپ نے معلوم آپ کو؟ جب اسماعیل علیہ السلام اور ہاجرہ علیہ السلام کو لا کر مکے میں چھوڑ دیا. مکے میں چھوڑنے کے بعد جب آئے تو ایک دعا کر رہے ہیں. کیا دعا کر رہے ہیں؟ اے اللہ, میری اس اولاد سے, اسماعیل سے, اس کی نسل سے, ان لوگوں میں سے جو ہے, اللہ فرمائے ربنا وابعث فیہم رسولا منہم, انہی کے اندر سے ایک رسول انہی میں سے بھیج, یتلو علیہم آیاتک, جو تیری آیتیں پڑھ پڑھ کر انہیں سنائے, ویعلمہم الکتاب, اور تیری کتاب کا علم انہیں دے, والحکمہ, اور ان کو نبوی علم, احادیث کا علم, حکمت عطا فرمائے, ویزکیہم, اور ان کی نفسوں گناہوں سے پاک کرے. اور یہ دعا کا نتیجہ کون تھے معلوم آپ کو؟ یہ دعا کب قبول ہوئی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کا نتیجہ تھے. آپ نے حدیث میں اس کی تفسیر کی اور فرمایا, آپ نے فرمایا میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا کا نتیجہ ہوں. کتنے ہزار سال پہلے کی تھی ابراہیم علیہ السلام نے دعا؟ قبول کب ہوئی؟ وہ ہوئی, وہ انہی میں سے رسول آیا, آخری نبی عرب تھے, اسماعیل علیہ السلام کے نسل تھے. لیکن ہزاروں سال بعد دعائیں رائے گاہ نہیں جاتی ہے, اثر لاتی ہی ہے, اللہ کی لاتی ہی اثر ہو, فوراً یا بعد میں. اور بات کی فوراً کی مثال بھی رکھ دی, بات کی مثال بھی رکھ دی آپ کے سامنے. تو اللہ کے رسول ابراہیم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی. ہر دعا قبول ہوتی ہے, میری آپ کی بھی ہوتی ہے, لیکن فوراً نہیں ہوئی. کہیں ہزار سال بعد اسی نسل میں اسماعیل علیہ السلام سے ایک نبی آئے. دعائیں خوب دیجیے, خوب دعائیں دیجیے. یہ دعائیں پتہ نہیں کب اثر لائیں, کتنے نسلوں بعد لائیں گی. ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہزاروں سال بعد رنگ لائی, 3000 3-4 ہزار سال بعد. دعائیں کرنا چاہیے, اس کے بڑے فضائل یاد رکھیے. تو تین شکلوں میں سے پہلی شکل کی دو قسمیں ہیں کہ فوراً اور دیر سے. لیکن یاد رکھیے, اللہ رب العزت دعا قبول کرتا ہی ہے, دعا کبھی رائے گاہ نہیں جاتی. کبھی اپنی دعاؤں سے مایوس مت ہوئیے کہ میں نے دعا کی اور قبول نہ ہوئی. اسی طرح جو شخص جو ہے حاجت طلبی کے جو ہے ذریعہ دعاؤں کو سمجھتا ہے, اور جب حاجت اس کی پوری ہوگی سمجھتا ہے دعا غنیمت ہے, وہ شخص ایسا سوچ کر جو ہے بہت بڑی غلط فہمی کرتا ہے, اور اس کی وجہ سے بہت سارے غلط اس کے نتائج نکل جاتے ہیں. اور ایسا شخص جو یہ سمجھتا ہے کہ دعا ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے کرنے سے میری حاجت پوری ہوں گی اور بعد میں عام حالت میں وہ دعا نہیں کرتا, اس شخص کی مثال ایسی ہے کہ ایک آدمی جہاد کے لیے جائے, جہاد کے لیے جائے, اور اس کی نیت ہو مال غنیمت ملے مجھے, تو کیا ایسے شخص کو جہاد کا ثواب ملتا ہے؟ جو جہاد کی نیت جا رہی ہے سوچے مال غنیمت کے لیے جائیں گے اپن جہاد میں, چلو بہت پیسہ ملتا ہے جتنے ایک بار فلاں ہوتا. اور وہ شخص جو دعا کو عبادت سمجھ کے کرتا ہے, اس کی مثال ایسی ہے وہ مجاہد جو میدان جہاد میں جاتا ہے, وہ سوچتا ہے یا تو پھر اللہ فتح دیں گا یا تو جو ہے شہید ہو جائیں گے, جیت گئے تو مال غنیمت بھی شاید مل جائیں گا. اس کی نیت اصل نہیں ہے, اس کا اصل مقصد عبادت ہے وہ جہاد, اس کے اندر اس کو کیا ذیلی فائدے ملیں گے اس کے لیے وہ اہم نہیں ہے. تو ہم بھی جب دعا کر رہے ہیں تو ایسا نہ ہو کہ ہم صرف اس کے مقصد کے لیے کہ بس اللہ میرا مصیبت حل کر دے بس دعا کر رہے اس کے بعد, نہیں, بلکہ دعا مستقل عبادت ہے, چاہے فائدہ ہو چاہے فائدہ نہ ہو. جیسے وہ مجاہد جو جہاد میں جا رہا ہے سوچ رہا مال غنیمت ملے تو میں جاؤں گا, تو اس کا جہاد فائدہ کا نہیں. وہ مجاہد جو سوچ رہا ہے مال غنیمت نہ ملے, فتح ملیں گی فتح نہ ملے, تو کم از کم شہید تو ہو جائیں گے, فائدہ تو ہر طرف, سمجھ رہے؟ تو دعا کو بھی آپ مخصوص نہ کر دے, مصیبت میں تو دعا کرو. دعا تو مصیبت, تنگ دستی, خوشحالی, فراوانی, اور ہر اعتبار سے صحت مندی میں اور بیماری میں اور ہر حالت سے امن میں اور خوف میں, ہر جگہ جو ہے ہمیں جو ہے دعا کرنی چاہیے. اسی طرح دعا ایک بہترین ہدیہ ہے, یاد رکھیے, دعا ایک بہترین تحفہ ہے جو ایک دوسرے کو ہم دے سکتے ہیں. لیکن ہمارے پاس ایک غلط فہمی, کیا غلط فہمی ہے؟ دعا صرف بوڑھے لوگ دیتے ہیں. تو اگر میں آپ سے کہوں اللہ آپ کو جو اچھا رکھے, اور کتنے بڈھے ہو گئے فیض بھی, اللہ آپ کو اچھا رکھے, ارے فیض بھی آپ اتنے بڈھے نہیں نا دعائیں دے رہے ابھی سے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں دعا صرف بوڑھے لوگ دے سکتے ہیں, اور الحمدللہ اس امت میں سب جوان مرتے ہیں, بوڑھا کوئی ہوتا ہی نہیں ہے نا. دیکھیے کہاں کوئی بوڑھا ہوتا ہے, انسان کی 60 سال 70 سال زندگی گزرے لیکن کالا کر کے گھوم رہا ہے, ٹی شرٹ, صاف ٹی شرٹس,
اور اپنا دکھاتے ہوئے بالکل کالے بال ہے بتانا چاہ رہا ہے ابھی تو میں جوان ہوں بھائی کہاں میرے چکر میں جا رہے تو جوان ہوں بوڑھا مت سمجھو مجھے بچے ہیں میرے بڑے لیکن پھر بھی میں جوان ہوں ہے نا تو بوڑھے کہاں ہوتے ہیں اور دعا چونکہ بوڑھے لوگ دیتے ہیں تو ہمارے پاس تو کوئی بوڑھا ہوتا ہی نہیں ہے نا اور مرد تو بھی ایک دوسرے کو دعا دیتے ہیں عورتیں تو کبھی دعا دیتی ہی نہیں ایک دوسرے کو فرض سلام کا جواب دینے بھی کتراتی ہے تو دعائیں تو دور کی بات ہوتی ہے نا اگر کوئی ایک خاتون کو دوسری خاتون کر دے السلام علیکم بولتی ہے تم نے ہم کو سلام کیے بولتی ہوں کیوں پہچانتے ہم کو نہیں ادھر ادھر لینے آنے والے کے بعد میں نہیں ایسا بھی نہیں اچھا بچوں کے پورے رشتے ہو گئے ہمارے بیٹا ضرورت نہیں تمہارے سلام کی ہم کو اس کے پیچھے مقصد دیں گے بھائی کس لیے دعا کہے کے لیے سلام سلام دعا نہیں کیوں دے رہے تم اتنی کنجوسی ہو گئی ہے نا اور عورتیں بھی بوڑھی نہیں ہوتی تھی اس لیے کوئی ہوتا نا پہلے ایک زمانہ تھا دعائیں دیتے تھے عورتیں کثرت سے دعائیں دیتے آج کوئی نہیں تھا اس لیے کہ دعائیں بوڑھے لوگ دیتے اور اس امت میں ماشاء اللہ سب جوان مرتے بوڑھا کوئی ہوتا نہیں ہے لہٰذا دعا کی ضرورت نہیں دعا دیجیے کثرت سے ایک دوسرے کو دعا دیجیے دعا ہدیہ ہے ایک دوسرے کو جو ہم دیتے تحفہ ہے کچھ نہیں دے سکتے دعا تو دے سکتے ہیں نا دوسرے ہدیوں کو پیسہ لگتا ہے جب خرچ ہوتا ہے کچھ مت کیجیے دعائیں تو دیجیے اچھی اچھی ان میں ہرگز یہ کہنا نہیں چاہ رہا تحفے دیجیے مت صرف دعائیں دیجیے لیکن دعائیں دیجئے لوگوں کو یہ بہترین ہدیہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کچھ اچھا کام کرتے اسلام کے لیے اور دین کے لیے شریعت کے لیے دعائیں کا تحفہ دیتے چونکہ آپ سب کے پاس مال و دولت کہاں تھی اتنی جو آتی خرچ کر دیتے دعائیں دیتے فوراً عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ نے جنگ تبوک میں خوب مال خرچ کیا اللہ کے رسول نے خوب دعائیں دی ان کو خوب دعائیں دی ہدیہ ہے دیجئے دعائیں ایک دوسرے کو سلام کی شکل میں سلام سے ہٹ کی مصیبتوں کے دور کرنے کی شکل میں یا مختلف دعائیں جو آپ کو لگے اس کی پریشانی میرے بھائی میری بہن کی میرے دوست کی میرے رشتے دار کی خوب دعائیں دیجیے ایک دوسرے کو اور یہ دعاؤں کا چلن بالخصوص ہم دیکھتے ہیں ہند پاک میں بر صغیر بہت کم ہے چونکہ ہمارا تصور کچھ اور ہی ہے ایک غلط فہمی کی بنیاد پہ ہم دعا نہیں دے سکتے تو میری دعا کہاں اللہ سنتا میری کہاں قبول ہونے والی دعاؤں کا معاملہ نہیں لیکن آپ جائیں گے اگر اہل عرب کو آپ دیکھیں گے تو ماشاء اللہ ان میں آج بھی دعاؤں کا بڑا سلسلہ ہوتا ہے کوئی بھی عرب سے آپ ملیے اتنی دعائیں دیں گے آپ کو کیسے ہے گھر کے حال کیا ہے اللہ اچھا رکھے اللہ برکت دے اللہ تیرے مال میں برکت دے بچوں میں برکت دے خوب چلتی اس کی پانچ منٹ دعائیں چلتے رہتی ہیں پھر جاتے وقت پانچ منٹ دعائیں دو منٹ کی اصل بات تھی میں کام سے آیا تھا پانچ منٹ دعائیں پہلے پانچ منٹ بعد دعائیں چلتے رہتی ہے اس کی جانے جانے تھا دعا کرتے رہیں گا اس کو اللہ اچھا رکھے فی امان اللہ دعائیں کرتے رہیں دعاؤں کو رکھیے اس کو چلن معمول بنا دیجیے اپنی زبانوں کو تر رکھیے دعاؤں سے ایک دوسرے کے لیے کچھ نہیں تو کم از کم لفظی تو کنجوسی مت کیجیے ایک دوسرے کو خالی دعائیں دینے میں کیا جاتا ہے دعاؤں کو خوب یاد کیجیے ایک دوسرے کو خوب دعائیں دیجیے عربی نہیں آتی ہے ٹھیک کوئی مسئلہ نہیں اردو میں بولیے کوئی عربی میں ہی کرنا شرط نہیں ہے دعا جو سنت سے ثابت دعائیں اس کو عربی میں ہی کرنا اس کا اصل ثواب تو تبھی ہے لیکن نہ یاد ہو تو کم از کم اردو میں تو بول سکتے ہیں نا اللہ اچھا رکھے خوش رکھے برکت دے یہ تو اتنا تو بول سکتے ہیں نا نہیں دعا دینے میں بہت شرم آتی کیوں گالیں دینے میں شرم نہیں آتی تم کو کبھی صرف دعا میں شرم تم کو پورے دینی کام میں شرم اور حیا اور سب آتی ہے نماز پڑھو تو شرم آ رہی دعا دو تو شرم آ رہی یہ کرو تو شرم آ رہی اذان دو تو شرم آ رہی باقی سب ننگے دھڑنگے کاموں میں ہم کو شرم نہیں کھل کر ڈٹ کر سڑک پہ کھڑ رہے کے پچکاریاں مار رہا اس کو شرم نہیں آیا اس کیا ہوتا اس دعا نہیں بہت شرم آ دعا وہ اچھا نہیں دکھتا اتنے بڑے لوگ دعا دینا یہاں پچکاری مارنے کی شرم نہیں آتی تم کو تو جہاں شریعت ہے وہاں شرم اور حیا لالی اور جہاں شرم و حیا ہونا تھا کہ سڑک پہ کھڑے کہ شرم کرو تھوک رہے ہو تم سڑک پہ ویسے سڑک پہ تھوکنا بھی درست نہیں بیچ میں بازو جانا چاہیے اور اس پر ایک گندی چیز کھا کے تھوکتے ہو جسے دھبے لگتے ہیں عمارتوں پر زمین خراب ہوتی ہے اور میں ہمیشہ کہتا ہوں امت ہوتا ہے نا امت مسلمہ کی اگر نوجوان کچھ جمع ہو جائے کچھ افراد جمع ہو جائے اور جب وہاں سے چلے جائے تو آپ پہچان سکتے ہیں ہاں یہ مسلمان نوجوان جمع ہوئے ہوں گے یہاں وہ پچکاریوں کے دھبوں سے جانور کا ریوڑا اگر رات میں کہیں رکے اور نکل جائے تو اس کی غلاظت سے پہچانتے نا ہم یہاں جانور رات میں رکے تھے تو ویسے آپ پہچان لیں ہاں مسلمان برابر آئے تھے یہاں یہ برابر دکھ رہا ہے پوری میری دیوار خراب ہو گئی گاڑیوں پہ پچکاریاں پڑی ہوئی ہے فلاں چیز بھی انہوں نے خراب کر دی اندازہ لگائی تو شرم کیجئے برے چیزوں میں اچھی چیزوں میں آگے بڑھیے پہل کیجئے دعائیں دینے میں تو دعائیں کوئی بوڑھے اور جوان کا مسئلہ نہیں ہے مرد اور عورت کا مسئلہ نہیں ہے دن اور رات کا مسئلہ نہیں ہے عرب اور عجم کا مسئلہ نہیں ہے عربی اور غیر عربی کا مسئلہ نہیں ہے خوب دعائیں دیجیے ایک دوسرے کو دعائیں تحفہ ہے ہدیہ ہے ایک دوسرے کو ٹھیک اسی طرح دعا مومن کا زبردست ہتھیار ہے جو آج کا میرا عنوان تھا دعا مومن کا ہتھیار دعا مومن کا ایک اسپرچول ویپن ہے یہ ایک ایسا ہتھیار ہے کہ جب پوری دنیا آپ کا ساتھ چھوڑ دیتی ہے یہ ہتھیار آپ نکالتے ہیں بالکل یہ چیز آپ کے پاس ہمیشہ لگی ہوئی ایک زبردست ہتھیار یہ مومن کا ہتھیار ہے ہر مصیبت ہر پریشانی اور ہر وقت جب دنیا آپ کی پوری بھی مکمل خلاف کھڑی ہو جائے یہ ہتھیار آپ نکالیے یہ ویپن آپ نکالیے اپنا جو آپ کی مدد کریں گا اللہ رب العزت نے اس تعلق سے سورہ نحل سورہ نمبر معاف کرنا سورہ نمل سورہ نمبر 27 آیت نمبر 62 فرمان کہا ام یجیب المسترا اذا دعوا
ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض وآلهم پھر آگے اللہ فرماتا ہے خلفاء الأرض اور فرمایا بھلا کون ہے جو بے قرار کی دعا قبول کرتا ہے جب وہ اسے پکارتا ہے. کیا فرمایا اللہ نے؟ بھلا وہ کون ہے جو بے قرار کی دعائیں, جب انسان پریشان تنگ دست مصیبت زدہ ہوتا ہے تو کون ہے اس بے قرار انسان کی دعائیں سنتا ہے؟ تو دعا میرا اور آپ کا ہتھیار ہے, اور ایک ایسا زبردست ہتھیار کہ جو آپ ہر وقت استعمال کر سکتے ہیں, اور مصیبت میں یہ ہتھیار تو بالکل آپ کا سب سے بالکل آخری ساتھی اس کو کہتے ہیں, یہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے. اور اللہ ہر کسی کی دعائیں سنتا ہے, جس کے تعلق سے اگر آپ واقعہ دیکھیں تو اللہ رب العزت نے یونس علیہ السلام کا واقعہ آتا ہے کہ یونس علیہ السلام سے ایک خطا ہوئی, خطا یہ ہوئی کہ آپ نے جب اللہ نے اس بستی پر عذاب لانے کا سوچا تو آپ نے سوچا اب دعوت پہنچا کہ کیا فائدہ, نکل جاتا ہوں بستی سے. نکل کر چلے گئے, جب کشتی میں سوار ہو کے شہر سے جا رہے تھے ہوا یوں کہ لوگوں نے کہا کہ ایک طوفان آ رہا ہے اور طوفان سے بچنے کے لیے کشتی کو ہلکا کرنا پڑے گا, خرہ ڈالیں گے, لوٹ ڈالیں گے, جس کا نام آیا اسے کشتی سے باہر پھینک دیا جائے گا. خرہ ڈالا گیا, یونس علیہ السلام کا نام نکلا, یونس علیہ السلام کا نام نکلا, لوگوں نے اٹھا کر کشتی سے پھینک دیا. جو ہی آپ کشتی سے گرے ایک بڑی مچھلی نکل کر آئی اور یونس علیہ السلام کو ننگل لیا, ننگل کے سمندر کے اندھیروں میں چلے گئی, وہ لے کر گہرائیوں میں چلے گئی یونس علیہ السلام کو لے کر. آپ تنہا ہے, مچھلی کے پیٹ میں ہے, مذاق نہیں, یاد رکھی, تنہا ہے, مچھلی کے پیٹ میں ہے, بڑی مچھلی ہوں گی, بہت بڑی, اور مچھلیاں بہت بڑی ہوتی ہیں, مچھلی کے پیٹ میں ہے, کوئی سننے والا نہیں ہے وہاں, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. اس اندھیرے سے یونس نے آواز دی اپنے رب کو اور کہا, اللہ پر رب العزت نے اس بات کو اپنی کتاب میں سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت میں 87 اور 88 فرما کہا, فنادى في ظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. یونس نے اس اندھیرے سے اپنے رب کو آواز دی ظلمات سے کہ لا اله الا انت سبحانك, اے اللہ تیرے علاوہ کوئی ذات نہیں, عبادت کے لائق تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں, انی کنت من الظالمین, میں گناہگار تھا. تو اللہ رب العزت نے یونس کی اس ظلمات سے آواز کو سنا اور نکال دیا یونس کو ظلمات سے باہر. تو اللہ رب العزت سب کی سنتا ہے, مانگنا تو آئے. یونس علیہ السلام نے اس گہرائی سے, سمندر کے اس گہرائی اور ظلمات سے آواز دی اپنے رب کو, اللہ نے فرمایا فنادى في ظلماتي ان لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. اس نے آواز دی اور اس اندھیرے سے کہا, اے اللہ تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں, تیرے علاوہ لائق معبود کوئی عبادت کے لائق نہیں, سبحانہ کا تیری ذات پاک ہے, انی کنت من الظالمین, وہ میں تھا جس نے اپنے نفس پہ خطا کی, وہ میں تھا جس نے ظلم کیا اور تیرے حکم کی خلاف ورزی کی. اللہ رب العزت نے سنی اور کہا, فاستجبنا له, اور تیرے رب نے اس کی دعا کو وہاں سنا, اس اندھیرے میں جب کوئی نہیں تھا, سمندر کی گہرائی میں سنا, فاستجبنا له ونجیناه من الغم, اور اس کو اس کے غم سے نکال دیا, وکذلک ننجی المؤمنین, ہم ایسی نجات دیتے اپنے ایمان والے بندوں کو. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ ابراہیم علیہ السلام, لا اولاد, اولاد نہیں ہے آپ کو, نہ لڑکا ہے نہ لڑکی ہے, سوچتے ہی مشن کون لے کے چلیں گا میرے بعد, کوئی لڑکا ہو میرا جو مشن لے کر چلے. اللہ سے دعا کی, اللہ نے قبول کی. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آہ و بکا کر رہے ہیں, گڑ گڑا رہے ہیں, دعائیں مانگ رہے ہیں, پھر کیوں اس امت کو شرم آتی ہے رب سے دعا مانگنے کے لیے؟ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی, ایوب علیہ السلام نے دعا کی اپنی بیماری کے لیے, اسی طرح جو ہے زکریہ علیہ السلام نے اپنی اولاد کے لیے دعا کی, جو یحییٰ علیہ السلام کی آپ کو خوشخبری دی گئی. یوسف علیہ السلام نے جب اس بری عورت نے جو آپ پہ قصد کیا کہ آپ کے ساتھ بدکاری کرے, تو دعا کی, اللہ مجھے وہ جیل زیادہ بہتر ہے بنسبت اس عمل کے, اللہ نے دعا قبول کی اور جیل میں ڈال دیا, اس لیے کہ ورنہ وہ زنا کرنے کے اوپر تلی تھی, آپ نے کہا وہ جیل بہتر ہے اس زنا سے, تو اللہ نے جو آپ کو بچا لیا اور جیل میں ڈال دیا. اندازہ لگائیے ان لوگوں نے اللہ سے دعا کی. بس یہ ہے کہ ہمیں جو اللہ رب العزت سے مانگنا تو آئے. ایک واقعہ سناتا ہوں اللہ کیسے سنتا ہے لوگوں کی, اور لوگوں کی کیوں میں کہوں, اللہ رب العزت تو جانوروں کی بھی سنتا ہے, یاد رکھیں. صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ کے نبی سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے دور میں قحط سالی ہو گئی, سوکھا پڑ گیا, سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کو لے کر چلے, لاؤ لشکر جو ہے مسلمانوں کو لے کر چلے کہ بستی سے باہر نکل کر اللہ سے نماز استسقاء, دعا, نماز استسقاء کیا ہے, دعا ایک قسم کی عبادت کر کے دعا مانگتے ہیں, نماز استسقاء کے لیے نکلے. جب نکل کر چلے اپنے جو ہے بستی سے اور ایک جگہ سے گزرے جہاں چونٹیاں تھیں, جب وہاں سے نکلے آگے چلے تو کہا اب جانے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں واپس جانا ہے. تو لوگوں نے کہا, اے یونس, معاف کرنا, اے سلیمان, تم ہمیں نماز استسقاء کے لیے لے کر چلے تھے, کیا بات ہے, کیوں اب تم کہہ رہے ہو؟ تو کہا, جب ہم وہاں سے چلے تھے ایک چونٹی الٹی اپنے پیٹ کے بل لیٹی اور اس نے اپنے پورے پیر آسمان کی طرف کیے اور اللہ سے دعا کی بارش کی, اللہ نے اس کی دعا سن لی, اب ہمیں نماز استسقاء کی ضرورت نہیں.
इसलिए कि जो है सुलेमान अलैहिस्सलाम जानवर की बात जानवरों की बात समझते थे, तो कहा अल्लाह ने उसकी दुआ कबूल कर ली, तो अल्लाह तो चूटियों की कबूल करता है, फिर तुम्हारी और मेरी मोमिनों की क्यों नहीं सुनेगा? वो चूटी को अल्लाह की वली नहीं थी और कोई बुजुर्ग नहीं थी, जानवर है वो, अल्लाह उसकी भी सुनता है। बस मांगना तो है अपने रब से, रब सुनने के लिए ही तो बैठा है ऊपर, वरना अल्लाह ना सुनेगा तो किससे मांगेंगे बंदे, बताओ मुझे? अगर वो जाति सुनना बंद कर दे जो सुनने वाली और समी है, तो मैं किससे फिर दुआएं मांगू? और जब लोगों ने ये सोचा कि वो जात सुनती नहीं है, तो फिर लगे इंसानों के दर पे मांगने के लिए। आज जो सबसे अफजल दुआ, सबसे अफजल इबादत दुआएं हैं, कहां कहां मुसलमान मांगते हैं, किन किन दरों पर मांग रहे हैं अल्लाह को छोड़कर, जरा गौर कीजिए। ये गलत फहमी है, उसकी बुनियाद है कि अल्लाह सुनता नहीं, हमारी सुनता नहीं, गुनहगारों की सुनता नहीं, वो तो सिर्फ बुजुर्गों की वलियों की सुनता है, और ऐसे फालतू किस्म के अकीदे। और इन अकीदे को मैं फालतू लफ्ज कहना भी बहुत फालतू समझता हूँ, फालतू बोलना चाहिए ऐसे अकीदों को, जिन अकीदों का ना सर है ना कोई टांग है शरीयत के अंदर, जिस शरीयत ने आपको सबको इख्तियार दिया दुआएं करने का, पता नहीं किसने शरीयत से उसके दुआओं का इख्तियार छीन के कहा ये तो रिजर्वेशन है हमारे लिए, हम कर सकते हैं दुआ तुम्हारे लिए, हमसे मांगो तो हम फिर तुमको देते हैं, अभी अल्लाह तक कहां जाते हो, हम तक तो आ जाओ, फिर अल्लाह तक जाना दुआएं मांगने। इस किस्म की बातें कहकर मुझे और आपको एक अफजल इबादत से आज काट कर रख दिया। इसी तरह जो है दुआ के बारे में जो गलत फहमी एक बहुत बड़ी वो ये है, लोगों में जो पाई जाती है वो ये है, अल्लाह सिर्फ नेकोकारों की सुनता है, गुनाहगारों की नहीं सुनता है। अल्लाह सिर्फ नेक लोगों की, बुजुर्गों की, पीरों की, फकीरों की सुनता है, और वो जो है सबकी नहीं सुनता, गुनाहगारों की नहीं सुनता। और हम तो गुनाहगार हैं, आप तो गुनाहगार हैं, हम थोड़ी दुआ कर सकते हैं अल्लाह से। ये याद रखिए एक बदतरीन अकीदा है शरीयत में, इस अकीदे का कोई जो उसूल और कोई वजन नहीं, याद रखिए। और जब इंसान ये सोच लेता मेरी दुआएं तो मैं नेक नहीं हूं, और हर इंसान गुनाहगार है, मैं नेक नहीं हूं तो अल्लाह मेरी दुआ नहीं सुनेगा, लिहाजा आप किसी पीर फकीर बुजुर्ग वली अच्छी शख्सियत नबी किसी को पकड़ना होगा और उनके जरिए जाना होगा इस दुआओं के लिए। जब ये अकीदा ले लेता है और शरीयत का अकीदा छोड़ देता है, तो वो तीन काम करना शुरू कर देता है। पहला काम क्या करता है, बंदा अल्लाह के अल्लाह से अपना ताल्लुक खत्म कर लेता है और पीर और फकीरों का मोहताज बन जाता है, अल्लाह से ताल्लुक कट। अब यही जरिया है हमारी दुआओं की कबूलियत की। दूसरा काम ये करता है, बुजुर्गों को खुश करने के लिए, उनको आजिज करने के लिए, उनको अपने तरफ मुतवज्जे करने के लिए, नजरे और नियाज और खाना और पिलाना और मरने के बाद जो है उनके आस्थानों के ऊपर चढ़ावे चढ़ाता है कि वो खुश हो जाए, खुश हो जाए। जिंदगी अगर जिंदा है तो खूब खिलाते और पिलाते हैं, बुजुर्ग के हाथ भी धोके पी रहे हैं, अफसोस इस उम्मत को अकल तो हो पैर धोकर भी पी रहे हैं, सुभान अल्लाह। बुजुर्ग है ना, अल्लाह तो अब सुनने वाला नहीं, पहले अकीदा बना लिया एक फालतू, मेरी जबान है फालतू वाला, और उसके बाद अब लगे इनको खुश करने, अल्लाह से ताल्लुक खत्म, इनको खुश कर रहे, नजरे और नियाज, जिंदा है तो और मुर्दा है तो। और उसके बाद तीसरा काम करते हैं, जब ये सोच लेते हैं कि अल्लाह नहीं सुनता हमारी, हम गुनाहगार हैं, तीसरा काम करते हैं दुआ कबूल होने के लिए बुजुर्गों को वो मुकाम दे देते हैं जो अल्लाह का मुकाम है, नहीं इन तक ही जाना पड़ेगा, इनके बगैर दुआ कबूल नहीं होती, और उन्हीं को रास्ता बना लेते हैं, अल्लाह को मुकम्मल तर्क कर देते हैं। जबकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसका ऐलान किया, वकाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम, जो मैंने आयत पढ़ी थी, तुम्हारा रब तुमसे कहता है, हमारा रब हमसे कह रहा है, ऐ लोगो के मुझसे दुआ मांगो, अस्तजिब लकुम, मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करता हूँ, इन्नल्लज़ीना यस्तकबरून अन दुआ, और जो तकबर करते हैं इबादती, मेरी इस इबादत में की दुआ नहीं करते, तो मैं उन्हें उठाकर जहन्नुम में डाल दूंगा। यहां ये कहा क्या, नेक लोगों तुम दुआ करो, तुम दुआ नहीं करूंगा तो उठा के जहन्नुम में डाल दूंगा, क्या कहा, सबके लिए, वो कहा रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम, तुम सबसे रब ने हम सबसे कहा, ऐ लोगो तुम अपने रब से दुआ करो, वो तुम्हारी दुआओं को कबूल करता है, और जो तकबर की बुनियाद पर दुआ छोड़ देगा जहन्नुम में डाल देगा। तो यहां कहा, ऐ पीरो, ऐ फकीरो, ऐ नेक लोगो तुम दुआ करो, ऐ बद लोगो तुम दुआ मत करो, तुम्हारे लिए नहीं है दुआ, सबके लिए आए थे ये कौमन, बिल्कुल जाहिर आए थे, बिल्कुल वाजे। और तिर्मिज़ी की एक रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जो शख्स अल्लाह से दुआ नहीं करता अल्लाह उससे नाराज हो जाता है। यहां कहा ये कहा कि तुम तो गुनाहगार हो तुम मत करो, जो नेक लोग दुआ नहीं करते अल्लाह उनसे नाराज हो जाता है। कोई भी इंसान अल्लाह से दुआ ना करे अल्लाह नाराज हो जाता है, और अल्लाह गुनाहगारों की भी सुनता है और नेकोकारों की भी सुनता है, मालूम आपको, नेक लोगों की भी सुनता है और गुनाहगारों की भी सुनता है। आइए मिसालें ले लीजिए, मिसालें तो लोगों का जो अकीदा है अल्लाह गुनाहगारों की नहीं सुनता और नेकोकारों की पूरी सुनता है, तो मैं आपको दलील देता हूं, अल्लाह गुनाहगारों की भी सुनता है, नेकोकारों की भी सुनता है, गुनाहगारों का भी इनकार करता है, नेकोकारों की भी नहीं सुनता है कभी, तो बड़े बड़े अंबियों की नहीं सुनी अल्लाह ने, मिसालें ले लीजिए। आइए सबसे पहले सूरह रौद, सूरह नंबर 13 आयत नंबर 36 और 38 में अल्लाह फरमाता और कहता है, रब्बी रब्बी قال انظرني الى يوم يبعثون, और जब शैतान को अल्लाह ने जन्नत से निकाला तो उसने कहा मेरे रब, ऐ मेरे रब, فانظرني الى يوم يبعثون,
مجھے مہلت ڈھیل دی جائے ان انسانوں کے دوبارہ اٹھائے جانے تک, آدم کی اولاد کے دوبارہ اٹھائے جانے تک. کس نے مانگی یہ دعا؟ شیطان نے. جانتے ہیں نا تمام گناہوں کا سبب دنیا میں جو ہے وہی بنتا ہے, لوگوں کو بہکا رہا ہے, پسلا رہا ہے, گناہ کروا ہے نا, سب سے گناہ گار ہے نا, اللہ کا نافرمان ہے. ابھی کہاں سے نکالا جا رہا ہے؟ جنت سے نکالا جا رہا ہے. کیا بول رہا ہے لیکن اللہ سے؟ اے اللہ مجھے دوبارہ اٹھایا جاتا ہے, مہلت دی جائے. اللہ نے کیا بولنا چاہیے تھا ہمارے اصول کے مطابق؟ چل بھاگ, بزرگ کے ذریعے سے آیا, سیدھے آ کے بات کر رہا میرے سے, بھاگ یہاں سے. گناہ گار ایک تو, اور سیدھے دعا, ہمت تیری اتنی؟ ہمارے اصول کے مطابق تو یہ ہونا چاہیے تھا نا, جا کسی نبی کے وسیلے سے آ, جا کسی پیر فقیر کے وسیلے سے آ, سیدھے آ کے دعا مانگ رہا ہے. شیطان کہیں کا, ابلیس کہیں کا, بولنا چاہیے تھا نا ہمارے اصول کے مطابق. اللہ کیا جواب دیتا سنیے؟ شیطان جانتا تھا اس نے نافرمانی کی اللہ کی, لیکن اس کے پاس عقیدہ تھا کہ تو اللہ رب العزت کے پاس جنت میں تھا, اس کو پورا عقیدہ معلوم شریعت کا, وہ جانتا تھا اللہ ہی سنتا ہے, سیدھے سنتا ہے, میں گناہ گار ہوں بھی تو سنے گا میری. تو اللہ رب العزت نے جواب دیا, قال فانک من المنذرین, جا تجھے چھوٹ دی گئی, جا تجھے چھوٹ دی گئی. کب تک؟ انسانوں کے دوبارہ اٹھائے جانے تو جا. یہ نہیں کہا کہ جا کر پیر فقیر کے وسیلے سے آ, آدم کے وسیلے سے آ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم وسیلے سے آ, فلاں سے آ, نہیں, سیدھا کہا جا تجھے ڈھیل دی گئی. بد برا ہے, گناہ گار ہے, اللہ سیدھی سن رہا ہے اس کی. آئیے اب وہ واقعے سنیے جو اللہ نیکوکاروں کی بھی نہیں سنتا. جو سب لوگ کہتے ہیں نہیں پیر فقیر کے اللہ کبھی ٹالتا ہی نہیں, پیر فقیر تو چھوڑ دیجئے, یہاں انبیاؤں کی نہیں سننا ہے اللہ نے. آئیے سنیے واقعہ. اللہ رب العزت سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 45-46 میں اللہ نے فرمایا, اور نوح علیہ السلام سے کہا, نوح میں تیری آل کو اس طوفان سے بچا لوں گا. جب طوفان آیا ان کا بیٹا جو جا کر دور چلا گیا, نوح علیہ السلام نے کہا بیٹا کشتی میں سوار ہو جا, آج کوئی بچنے والا نے کہا ہے والد میں بہت اونچے مقام پر چلا جاؤں گا آج. اور یہ بات اور مکالمہ چل ہی رہا تھا, ایک زوردار لہر آئی اور وہ بیٹا بہہ کر چلا گیا پانی میں. نوح علیہ السلام کو اللہ نے کیا کہا تھا؟ اے نوح جو ہے میں تیرے گھر والوں کی حفاظت کروں گا, اور یہاں بیٹا ڈوب گیا, بیٹا گھر سے ہوتا ہے نا کسی کے, اس کے گھر والا تھا. تو نوح علیہ السلام نے اللہ سے گزارش کی اور دعا کی اور فرمایا, انی اعوذک ان تکون من الجاہلین. جب دعا کی اور کہا اللہ جو ہے میرے بیٹا تو میرے گھر والوں میں سے تھا, تو اللہ نے جواب دیا, انی اعوذک ان تکون من الجاہلین, اے نوح میں تجھے نصیحت کرتا ہوں جاہل لوگوں کی جیسی باتیں نہ کرنا, اس لیے کہ تیرا بیٹا ایمان نہیں لایا لہٰذا تجھ سے نہیں ہے, وہ ایمان نہیں لایا تھا. تو یہاں کس کی دعا اللہ نے رد کی؟ اے نوح جاہلوں میں سے مت ہو جانا, نصیحت کرتا ہوں تجھے آئندہ ایسی بات میرے سامنے نہیں کرنا. اور نوح علیہ السلام اس کے بعد اللہ سے توبہ کی, اللہ کہا میں گناہ گار, میں توبہ کرتا ہوں تجھ سے, میں نے غلط دعا کی تھی تجھ سے. کس کی دعا رد کی؟ یہ اللہ کے پہلے رسول ہے نوح علیہ الصلوۃ والسلام, رد کر دی. آئیے دوسرا بات, صحیح بخاری کی روایت, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی, اللہ میرے والد کو جو کہ کفر پر مرے تھے, اے اللہ ان کو جنت عطا کرنا, جہنم میں. اللہ ان کی دعا مانی نہیں, سنی ان کی دعا, اور روز ایک قیامت حدیث میں آتا ہے ان کے والد کو ان کے سامنے اٹھا کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا. کہاں سنی؟ اتنے بڑے نبی, ابو الانبیاء, انبیاء نبیوں کے باپ کہلاتے ہیں آپ, ابو الانبیاء بعد ترک کر دیا اللہ نے. آئیے صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا مقام تو ہم سب جانتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی صحیح مسلم, اللہ میری قوم کو, امت مسلموں کو اچانک جو ہے سیلاب کے ذریعے نہ مارنا, پچھلی قوم میں جیسا مری تھی گناہ کی وجہ سے, اچانک جو ہے قحط سالی سے نہیں مارنا, سوکھے سے نہیں مار دینا, اور آپس میں ان کے جنگیں نہ ہوں, اختلافات نہ ہوں. اللہ رب العزت نے دو قبول کی کہ تیری امت ایک ساتھ قحط سالی میں نہیں مریں گی, غرق ہو کر نہیں مریں گی, لیکن وہ اختلاف ہونا اور جنگ نہ ہونا, یہ دعا میں رد کرتا ہوں. کس نے دعا کی تھی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے کیا قبول کیا؟ رد کر دی دعا. تو اس سے پتا چلا اللہ ہر شخص کی دعا سنتا ہے, جس کی چاہتا ہے قبول کرتا ہے, جس کی چاہتا ہے رد کر دیتا ہے, پھر چاہے نیکوکار ہو چاہے گناہ گار ہو. یا نیکوکار, اس سے بڑے نیکی اور کون کر سکتا ہے؟ نوح علیہ السلام پہلے رسول, ابراہیم علیہ السلام برگزیدہ رسول, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری رسول. تینوں کے واقعات رکھ دیے میں نے, نہیں سنا, انکار کر دیا اللہ نے. تو یہ چھوڑ دیجئے کہ اللہ صرف ان کی اور ان کی سنتا ہے, اللہ سب کی سنتا ہے. مانگیے تو صحیح اس سے, مانگیے تو صحیح اس سے, اور تین طرح سے قبول کرتا ہے, سمجھ لینا اس بات کو, یاد رکھیں ہمیں, ورنہ پھر میں نے تو مانگا قبول نہیں ہوئی. ارے عقل پکڑو, چیزوں کو سمجھو, دنیا کی چیزوں میں تو صبر کرتے ہو بڑا, نہیں نہیں صبر کو ابھی فلاں ہو جائیں گا, یہاں معاملہ اللہ کا ہی ہو تو صبر نہیں آتا ہے لوگوں کو, جبکہ وہ ذات دینے کو ہی بیٹھی ہے, یاد رکھیں. بہرحال تو ہر شخص کو اپنے لیے اللہ سے خود دعا مانگنا چاہیے, پہلی چیز. دوسرا, اللہ قبولیت دعا کے لیے
اس کی اپنی مرضی ہوتی ہے کہ اللہ جس کی چاہتا ہے اپنی مرضی مصلحت اور اپنے اختیار سے جب چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے قبول کرتا ہے اور جب چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے رد کر دیتا ہے, اس کی اپنی چوائس ہے. اس معاملے میں کوئی پوچھ نہیں سکتا اسے اللہ کیوں, سمجھا آپ بات, لیکن ہمارا کام ہے دعا کرتے رہنا. اب دعا اور ظاہری اسباب, کہ ایسا نہ ہو کہ اب دعا کے چکر میں اب ظاہری اسباب بھول جائے, بہت دعا کی اہمیت پتہ چل گئی اب ظاہری اسباب پوری خالی. ظاہری اسباب کیا ہے کہ میں ایگزام میں پاس ہونا ہے, اللہ پاس کر دے اللہ پاس کر دے, اللہ میرٹ میں لا دے اللہ میرٹ میں لا دے. ارے پڑھو لکھو نا, اب اس کی کیا ضرورت, دعا کی اہمیت معلوم ہوگی اپنے کو, بس اللہ سے مانگنا ہے بس. یہ سو ظاہری اسباب کے ساتھ دعا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ایک شخص سے اور کہ اللہ کے رسول کیا میں اللہ پر بھروسہ کر کے اپنے اونٹنی کو کھلا چھوڑ کے مسجد میں نماز کو آ جاؤں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں, پہلے اس کے گھٹنے کو باندھ پھر مسجد میں اللہ پر توکل کر کے. ظاہری اسباب بھی ضروری ہے کہ آپ کوشش کے ساتھ دعائیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے, جامع ترمذی کی روایت ہے جو اونٹنی کا واقعہ میں نے آپ کو سنایا کہ باندھ اور اس کے بعد اللہ پر جو ہے توکل کر. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ بدر کا مشہور واقعہ ہے, جنگ بدر سے ایک رات پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے مقام پر پہنچے, اس پہاڑ کے پاس پہنچے, اس سے ادھر مسلمان ایک کنویں تھے وہاں کچھ اور وہاں کھڑے تھے, اور 319 کے قریب تعداد میں جو مسلمان وہاں جمع تھے. اب یہ الگ بات ہے کہ مسلمان 313 مشہور ہے, 319 تھے وہ صحابہ جو جمع ہوئے, 319 صحابہ وہاں جمع تھے. اور جب وہاں جمع تھے اس مقام پر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ موجود تھے. راوی حدیث کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کی جب تیاریاں پوری کر لی, جو ظاہری اسباب تھے پورے تیار کر لیے, اب اپنا اسپرچل ویپن ہتھیار اٹھایا, دعا, پورے اسباب پوری تیاریاں ہوگی, 319 کھڑے آ کر اپنی جان داؤں پہ لگا کر. اس کے بعد اس رات آپ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے قبلے جانب منہ کیا, آپ نے قبلے کی طرف رخ کیا. یہ دعاؤں کی آداب ہے, یاد رکھیے, کوئی ضروری نہیں لیکن آداب ہے اس کا. قبلے رخ منہ کیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کی طرف اپنے ہاتھ بہت بلند کیے, حتیٰ کہ آپ کے جو ہے بغل مبارک کی جو ہے سفیدی نظر آ رہی تھی, آپ گورے تھے, اندر سے سفیدی نظر آنے لگی. اور آپ نے جو لباس پہنا ہوا تھا وہ سائڈ سے سلاوا نہیں تھا, ایک چادر تھی جو سر سے ڈالی تھی, اس میں سوراخ کیا ہوا تھا, مطلب اتنا مال دولت نہیں تھی کہ سلا سکے. تو جب آپ نے ہاتھ اوپر کیے تو چادر دونوں طرف سے کھل گئی تھی, تو آپ کا پیٹ اور پیٹھ اور سب حصہ جو ہے جو کھلا تھا, اور بہت سخت سردی کی رات تھی. تو ابوبکر صدیق فرماتے ہیں کہ میں کبھی ایک طرف سے چپک جاتا جا کے جسم کو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی گرمی مل جائے کہ میرے جسم سے, پھر کبھی یہ طرف سے آ کے چپک جاتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سردی سے بیمار نہ ہو جائے, کچھ ہو نہ جائے آپ کو, اور کڑاکے کی سردی ہوتی ہے عرب علاقوں میں, یاد رکھیے. تو میں ادھر سے کبھی آتا ادھر سے آتا اور آپ کو پکڑتا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کی طرف ہاتھ اونچے کیے ہوئے تھے اور اللہ سے دعا کرتے, اللہ آج اگر یہ لشکر ہار گیا تو تیرا نام لینے والا دنیا میں اب اس کے بعد موجود کوئی نہیں رہے گا. اور میں یہ کہہ رہا تھا اللہ کے رسول بس اللہ نے آپ کی سن لی ہے, آپ بس کر دے کہیں آپ کو کچھ ہو نہ جائے اتنی سردی میں. اور رسول اللہ ایسا رات بھر کھڑے رہے دعا میں, لیکن پہلے تیاری کر کے آئے تھے, یہ نہیں کہ صرف رات بھر مدینے میں کھڑے رہے دعا کرتے ہوئے اللہ دشمن کو ہلاک کر دے برباد کر دے ان کو فلاں کر دے. نکل کر آئے ہیں 319 اپنی جان لگا کر, اب دعا والا ہتھیار اٹھایا, اپنی کوششیں, امتحان ہے پوری کوششیں کر جائیے پھر دعا, اپنی پوری کوششوں کے ساتھ اللہ سے دعائیں مانگے, یہ نہیں کہ صرف دعا کے پیچھے لگ گئے اور اسباب پورے ظاہری آپ چھوڑ دیے, دونوں کو ملا کر اور اس کے بعد جو اللہ چاہیں گا وہ جو پسند کریں گا اپنی مرضی مشیت اور حکمت کے اعتبار سے قبول کریں چاہے رد کر دیں, اس کی اپنی چوائس ہے, وہ مالک اور اختیار ہے مالک کو, اپنی مخلوق کو چاہے تو دے چاہے تو نہ دے. مخلوق کو اختیار نہیں کہ اپنی ناراضگی کا اظہار کرے رب کے سامنے, خاموشی سے اس کے فیصلوں کو سمجھ لے اس کی حکمتوں کو سمجھ لے. آج ایک چیز کو اپنے لیے بہت اچھا سمجھتے ہیں, میری ایک ٹرین ہے سمجھ لیجیے, میں اورنگ آباد سے بمبئی جا رہا ہوں, ایک بڑی جاب لگنے والی ہے, کروڑوں روپیہ میری سیلری سال کی, او ہو, اور میری اگر وہ ٹرین چھوڑ کے انٹرویو کے لیے جا رہی ہے تو میرے لیے کیا افسوس ہوں گا, میں سب سے غم زدہ انسان بن جاؤں گا دنیا کا کہ میری اپارچونیٹی چلے گی, جاب مل گئی تھی ٹرین نہیں ملی. اور اگر مجھے تھوڑی دیر خبر ملے ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تو میں دنیا کا سب سے خوش قسمت آدمی میں ہی ہوں, اس لیے کہ میں بچ گیا اس ایکسیڈنٹ سے, سمجھ رہے ہیں آپ. ایک پل پہلے تو سب سے ناراض آدمی تھا اور میں سب سے ناراض آدمی تھا, دوسرے پل سب سے خوش نصیب سمجھ رہا ہوں, کیوں سمجھ رہے ہیں آپ, اللہ کی حکمت اس کے پیچھے, مصلحت نہ قبول کرنا آپ کے خیر کے لیے, وہ بھی اس کا بدلہ ضرور قیامت کے دن ملیں گا. بہرحال ٹھیک ہے, تو دعاؤں کے ظاہری اسباب بھی وہ کریں, اسی طرح خالی دعائیں نہیں چلیں گی ظاہری اسباب کے ساتھ. اب جب دعاؤں کی بات آ رہی ہے تو دعا صرف ان صحیح احادیث سے آپ کریں گے, وہ دعائیں کریں گے جو ثابت شدہ ہو. عام دعائیں تو اپنی زبان میں اردو میں مراٹھی میں تیلگو میں ملیالم میں جو زبان آتی کر سکتے ہیں, لیکن جب آپ کو خاص دعائیں کرنا ہے نا کچھ جو سنت سے ثابت ہوتی ہے تو وہی دعائیں کریں گے جو صحیح حدیث ثابت ہے, ورنہ آج دعاؤں کے نام پر مسلمانوں کو کیا کچھ نہیں پڑھایا جا رہا ہے آپ کو اس میں بتا بھی نہیں سکتا, کیا کچھ نہیں دعاؤں کے نام پر. درود کیا ہے؟ دعا ہے نا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم درود دعا ہے, ایسے ایسے دعائیں ایجاد کر دی جو آپ نے کبھی زندگی میں بھی نہیں بتائے.
جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں جو درود بتائے ہیں کم و بیش 10-15 درود ہیں مختلف الگ الگ چھوٹے چھوٹے, اور سب سے بڑا کون سا اسے معلوم ہے آپ کو؟ جو نماز میں ہم پڑھتے ہیں اللہم صلی اللہ علیہ محمد, وہ سب سے بڑا ہے, اتنے درود بتائے آپ نے بس. لیکن ان کے بعد غیر ثابت شدہ درودوں کی اگر فہرست دے کے جو دعائیں ہیں جو نبی پر دعا بھیج رہے ہیں, ایسی لمبی لمبی دعائیں اور ایسے شرکیہ کلمات کہ کلمے سنے تو تعجب ہوتا ہے, آنکھ پہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, مسلمان پڑھ رہے ہیں اس کا جمعہ پڑھ رہے ہیں فلاں درود اور لکھا ہوا یا دافع البلائی, اے نبی جو بلاؤں کو تم دفع کرتے ہو, نبی اگر دعا ہی یہ درود ہے ان پر, ایسے درود نکال دو. ثابت شدہ ہونا ضروری ہے, ورنہ آج کل مختلف کتابیں مختلف ناموں سے ثابت شدہ ہو, یہ اس کی تحقیق ضرور کر لے سے پہلے کہ آپ جب دعائیں کریں. اب آئیے دعاؤں کے تعلق سے کچھ فضیلتیں, کچھ کلیریفیکیشن, کچھ آداب اس کے سکھا دیتا ہوں, کیسی دعائیں کریں اور کون سے اوقات میں دعائیں جلدی قبول ہوتی ہے, اور خاص بات دعائیں کس کی قبول نہیں ہوتی. پہلے اس عنوان کا نام یہی ہم نے رکھا تھا, دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی, پھر پہلے میں نے کہا بہت چھوٹا عنوان ہو جائیں گا, ذرا وسعت لاتے ہیں دعا مومن کا ہتھیار, ان شاء اللہ یہ عنوان آئیں گا. بہت سے لوگوں کو دعا قبول نہیں ہو رہی, کہاں سے ہوں گی, دعائیں کے شرائط میں تو اترو پہلے, کنڈیشن تو لاگو کرو. ٹھیک ہے, تو آئیے دعا کی فضیلت کیا ہے, میں نے کچھ تو باتیں رکھی اور رکھ دیتا ہوں. دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم عبادت ہے, جامع ترمذی کی روایت. اسی طرح اللہ سے دعا مانگنے والا جو ہے بڑی عظمت والا عمل ہے, اللہ سے دعا مانگنا عظمت والا عمل ہے. ترمذی کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دعا سے زیادہ عظمت والا کوئی عمل اللہ کے نزدیک نہیں, دعا کرنا بہت عظمت والا عمل ہے اور اس سے زیادہ عظمت والا اللہ کے نزدیک کوئی عمل نہیں. اسی طرح دعا تقدیر بدل سکتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ بھی جامع ترمذی کی روایت آپ نے فرمایا, اگر کوئی چیز تقدیر کو بدل سکتی ہے تو وہ دعا ہے. کتنی افضل چیز ہے نا دعا, سب کر سکتے ہیں ہم اور سب کی قبول بھی ہوتی ہے, تو دعا ہے. اسی طرح دعا نازل شدہ اور غیر نازل شدہ تمام آفت اور بلاؤں کا حل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ جامع ترمذی کی روایت آپ نے فرمایا اور کہا, جو ہے دعا نازل شدہ آفات اور جو ابھی نازل نہیں ہوئی سب کے لیے نفع بخش ہے, لہٰذا اے اللہ کے بندو دعا ضرور کرو. مطلب جو بلائیں تم پر نہیں آئی اور جو بلائیں آئی ہوئی ہیں دونوں کو ٹالنے کا حل راستہ کیا ہے, دعا کرو. یہ نہیں کہا کہ اے امت مسلمہ کے ولیوں تم دعا کرو, سب سے کہا نا, اگر خاص ہوتی دعا کہ اللہ گناہ گار کے نہیں سنتا تو کہتے نام کہ اے امت مسلمہ کے نیک لوگوں تم دعا کرو اس لیے کہ جو بلا اتری ہے اور جو اترنے والی ہے وہ اسے ٹل جاتی ہے, نہیں کہا نا, تم سب دعا کرو. ٹھیک ہے, ہم سب سے کہا. اسی طرح دعا کرنے والے کو اللہ کبھی محروم نہیں رکھتے, دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا یہ مسنون ہے, سنت طریقہ, یاد رکھیے آپ ہاتھ اٹھانا چاہیے دعا کے لیے, لیکن ہاتھ بہت لمبے لمبے نہیں پھیلانا, سوائے اس کے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہاتھ اٹھاتے تو ہاتھ نزدیک ہوتے ملے ہوئے ہوتے, حدیث میں آتا ہے ہاتھ ملے ہوئے ہوتے. ٹھیک ہے, اور جب آپ اشد بہت شدت ہوتی تو ہاتھ کو دور نہیں کرتے, وہاں پر شدت کی دعا تو ہاتھ کھولتے جاتا ہو نہیں, جب آپ شدت سے دعا کرتے تو ہاتھ اوپر کی طرف جاتے, جتنی شدت ہوتی دعا ہوتی کہ بدر میں آپ نے ہاتھ اتنے اوپر کیے تھے کہ آپ کے بغل نظر آ رہے تھے, اور بارش نماز استسقاء میں آپ اتنے اوپر ہاتھ کرتے الٹے کرتے کہ آپ کا بغل نظر آتا. تو دعا کی شدت جتنی زیادہ ہوں گی آپ ہاتھ اتنے اوپر اٹھائیں گے اللہ کی طرف, اوپر کی طرف, یہ عاجزی کی علامت ہے. اور ظاہر سی بات ہے بندہ ہاتھ اٹھا رہا ہے مطلب کچھ مانگ رہا ہے, ایک بھکاری کی حیثیت سے کھڑا ہے. ٹھیک ہے, عاجزی کی علامت ہے. میں یہ بھی نہیں کہوں گا کہ ہاتھ کھلے رکھنے دعا نیچے گر جاتی, ایسا نہیں ہے, یہ سب اللہ کا غائب کا معاملہ ہے, لیکن ہاتھ ملانا چاہیے اور ہاتھوں کو آپ اس کی شدت کے اعتبار سے کیجئے, اور قبل رخ ہونا بھی یہ سنت ہے, یاد رکھ. ٹھیک ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا مسنون ہے, اور دعا جب کرتا ہے بندہ محروم, ابن ماجہ کی روایت آپ نے فرمایا اور کہا, تمہارا رب بڑا حیا کرنے والا ہے اور بڑا سخی ہے, بہت دینے والا ہے, اس کو ایک تو شرم بہت آتی اور بہت سخی ہے, بہت دینے والا ہے, تو لہٰذا جب بندہ اس کے حضور میں ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ کو شرم آتی ہے, میں کیسے نہیں دوں گا اس کو, ایک بےحد مطلب بہت حیا آتی ہے اس کو کہ کوئی اس کے در پر آئے مانگے اور وہ خالی یاد چھوڑے. تو اللہ کے رسول نے کہا, جب بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ بڑا حیا دار ہے, بڑا سخی دینے والا ہے, تو اس کو شرم آتی ہے, حیا آتی ہے کہ اس بندے نے جس نے ہاتھ اٹھایا اس کو خالی کیسے جانے دے, تو کچھ نہ کچھ ضرور ڈالتا ہے آپ کی جھولی میں, یاد رکھیے, یا تو چیز کے بدلے چیز, دعا کے بدلے اس کے بدلے آخرت میں ثواب, یا اس کے بدلے ایک مصیبت ٹالتا ہے, اس لیے کہ اس کو حیا آتی ہے آپ کو لوٹانے کے اندر. ٹھیک ہے, تو ہاتھ اٹھانا میرا سنت ہے, اور اللہ دعا. اسی طرح جو ہے دعا کے تعلق سے بات آتی ہے, اس کے کچھ آداب ہیں, ان آداب کا بھی لحاظ رکھیں. ان آداب کا ہم لحاظ نہیں رکھیں گے تو ہو سکتا ہے دعا جو آپ کہتے ہیں قبول نہیں ہو رہی ہے, ہم کو لگ رہا ہے اس کا, ہو سکتا ہے. آئیے سنیے, دعا مانگنے کے لیے جو ادب رکھنا, جامع ترمذی کی روایت ہے, ایک شخص آیا, دو رکعت نماز پڑھی, نماز کے بعد اس نے دعا کی, اے اللہ میری مغفرت کر, مجھ پر رحم کر, اور اس کے بعد چلا گیا. آپ نے کہا اس کی قبول نہیں ہوئی. صحابہ نے کہا اس کی قبول نہیں کیوں, تو آپ نے فرمایا جب دعا کرو تو سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرو, تعریف بڑائی بیان کیجیے اللہ کی, سورہ فاتحہ ہے, سورہ اخلاص ہے, اللہ کی حمد و ثنا, اس کے بعد مجھ پر درود بھیجو,
اور اس کے بعد اپنی حاجت رکھو. تو دوسرے صحابی نے سن لیا, فوراً گئے, نماز پڑھی, اس کے بعد الحمد ثنا کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا, اور اس کے بعد جو ہے اپنی دعا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اس کی قبول ہوئی. یادہ بھی دعا کا یاد رکھی, یعنی کوئی ضروری نہیں کہ آپ جلدی میں ہو, مصیبت میں ہو تو آپ سیدھے پکارے اللہ کو, لیکن جب آپ اطمینان سے دعا کر رہے ہیں تو ضروری اس ادب کا لحاظ رکھیے کہ پہلے اللہ کی حمد و ثنا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود, اپنی حاجت اس کے بعد رکھیے, اور اس کے اندر بالخصوص اپنی مغفرت کے ساتھ شروع کیجیے, اللہ میری مغفرت, اس کے بعد میرے فلاں اعمال اور فلاں اعمال اور فلاں اعمال. ٹھیک, اسی طرح دعا جامع ہو, کم الفاظ والی ہو, اور دو ٹوک ہو, ڈائریکٹ ٹو پوائنٹ ہو. جامع سمجھتے آپ, کم الفاظ والی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم لمبے لمبے الفاظ پسند نہیں کی دعا میں, خوب لمبے لمبے اشعار پڑھ رہے, یہ پڑھنے, جامع ہو. جیسا کہ ایک شخص جو ہے وہ دعا کر رہے تھے اور کہتے اللہ مجھے جنت دے, جنت کے سیدھے ہاتھ پہ اتنے درخت دے, جنت کے الٹے ہاتھ پہ اتنے درخت دے, جنت کے. تو ان کے والد نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع کیا تھا ایسی دعاؤں کے تعلق سے, ایسی تفصیلی, جامع دعا کرو جنت دے, اب جنت میں سب کچھ مل جائے گا نا, یہ خاموخا کیوں کر رہے تم, اتنے جھاڑ ادھر اتنے جھاڑ ادھر, یہ اللہ خود دے دیں گے سب. اور جہنم سے پناہ مانگنا تو صرف یہ دعا کرو اللہ جہنم سے پناہ دے, اتنی تفصیلات کیوں کہ جہنم کی, یہ پناہ دے اور وہاں سے پناہ دے, صرف آپ کر لیجیے خالی, سمجھ رہے بات کو. تو جامع ہو, لمبے لمبے الفاظ, تفصیلی نہ ہو, جامع ہو. اے اللہ جنت دے, جنت کی نعمتیں خود مل جائیں گی نا ساتھ میں, اس کو کیا آپ کو ضرورت بولنے کی, اتنے جھاڑ, اتنے ہوریں, اتنے فلاں, اتنے گھر, اتنے پیسے, ضرورت ہی نہیں ہے نا, جنت مل گئی سب کچھ آ گیا, جہنم سے بچ گئے سب کچھ ہو گیا, اتنا کیوں کہ اللہ جہنم کے وہ حصے سے نہ دے اور وہ حصے سے نہ جات دے اور وہ حصے سے, حالیہ آپ بول دیجیے بس, بات سمجھ رہے آپ. ٹھیک ہے, تو جامع ہو اور دو ٹوک, دو ٹوک. یہ دعا کوئی نہ کرے اللہ تو بہتر سمجھے تو دے, یہ دعا درست نہیں. کیوں, اللہ پہ کوئی اتھارٹی ہے کہ جو بہتر سمجھیں گا اور نہیں سمجھیں گا؟ اس کے پاس تو پوری ملکیت ہے, وہ تو دے ہی سکتا ہے. آپ مانگیے کیا مانگنا ہے, آپ کو بولیے اپنے اللہ یہ چیز مجھے خیر ہے تو دے دے, ختم. تو چاہے تو خیر دے دے, یہ کوئی آپشن نہیں اللہ کے اوپر. کیا کوئی باس ہے اس کا جو اس کو وہ کرے گا کہ تو چاہے تو, مطلب وہ کسی سے پوچھے, ڈائریکٹ اپنے ڈوٹو کے الفاظ میں کیجیے اللہ یہ چیز خیر ہو تو دے دے, بس ختم. ڈوٹوک ہو, مضبوط الفاظ ہو, جامع الفاظ ہو, کم الفاظ ہو, اور اپ ٹو دا پوائنٹ ہو دعا اپنی, اور یہ نہیں کہ اللہ کو آپشنس کے ساتھ تو خیر تو بہتر سمجھے تو دے, بلکہ آپ نے کہا سیدھے اپ ٹو دا پوائنٹ, آپ کے اللہ اگر خیر ہو تو یہ چیز مجھے دے دے, شر ہو تو اس سے محفوظ رکھ, ختم ہو گیا. دو ٹوک الفاظ میں کہے, یہ نہ کہے, صحیح بخاری کی روایت, یہ نہ کہے کہ جو اللہ تو چاہے تو, بلکہ اللہ کے اوپر کوئی بڑا نہیں, اس کا حاکم نہیں ہے کوئی, وہ خود سنتا ہے, لہٰذا دو ٹوک الفاظ میں دعا کرو. اسی طرح دعا مانگتے ہوئے دعا کی قبولیت کا آپ کو یقین رکھنا ہوگا دل میں. جب آپ شخص سے دعا کریں گے نا, ہوتی نہیں ہوتی, چلو کر لیں گے, لیکن اب دعا نہیں ہوتی قبول آپ کی, اب نہیں ہوتی, چونکہ آپ ایسی بارگاہ میں جا رہے ہیں جو اتنا غنی ہے, جو کسی کو لوٹاتا نہیں ہے, اور وہاں جاتے ہیں فقیر یہ سوچے کہ ملے گا نہیں ملے گا, چلو مانگ لیتے ہیں, پھر نہیں ملتا. مانگنے والے کو بالکل ڈٹ کر جانا چاہیے کہ اس دربار سے کوئی واپس نہیں جاتا, یہاں تو بھر دے جھولی کس کس سے چالو ہے, اور وہ نہیں بھریں گا تو رب کس کو کیسے وہ کریں گا, وہ تو دینے ہی والا ہے. تو آپ یقین کریں کہ دعا قبول ہونے والی میری, وہ تین شکلوں میں, وہ یاد رکھیں ہمیشہ, اور پھر دو ٹوک الفاظ میں کیجیے, یقین کے ساتھ کیجیے اللہ قبول کریں گا, اور دعا پوری توجہ اور یکسوئی سے کیجیے, دعا میں خشوع ہو, جیسا نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, ذکر اذکار, تلاوت قرآن میں خشوع, تو اسی طرح خشوع ہو. یہ نہیں کہ آپ, بہت سے لوگ دعا کرتے ہیں ہاتھ چالو ہے, کچھ تو بھی چل رہا ہے بس, مطلب کوئی ان کو دعا میں خشوع نہیں, بس او رے ہاں امین چل رہا ہے معاملہ. خشوع کے ساتھ, عاجزی انکساری کے ساتھ, یکسوئی کے ساتھ, یہ جامع ترمذی کی روایت ہے, آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے قبولیت کے مکمل یقین کے ساتھ دعا کرو, اور یاد رکھو اللہ تعالیٰ غافل اور بے دھیان دل کی دعا نہیں سنتا اور قبول نہیں کرتا. غافل بے دھیان دل, بس کر رہے اللہ بس میرے والدین کو فلاں کر دے, یہ غافل ہے, آپ ادھر دیکھ رہے ادھر دیکھ رہے, یہ کام کیسا چل رہا, وہ کیسا ہو رہا, مسجد میں کیا کیا ہو رہا, گھر میں کیا کیا ہو رہا ہے نا, تو پھر دعا قبول نہیں ہوتی. اسی طرح دعا کے ادب میں یہ ادب بھی ہے, دعا مانگنے سے قبل اپنے گناہوں کا اعتراف کیجیے اللہ کے سامنے. یہ حاکم کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ فرمائے جب بھی تم اللہ سے دعا مانگو تو اپنے گناہوں کا پہلے اقرار کرو, اللہ میں گناہ گار ہوں, میں خطا کار ہوں, مجھ سے گناہ اور خطا ہوئے, لیکن تو میرا رب ہے, اس گناہ اور خطاؤں کے بعد بھی مجھے یقین ہے تو میری دعا سنے گا. تو اپنے گناہوں کا اعتراف کیجئے اور پھر اپنی حاجت مسائل اس کے سامنے رکھیں. ٹھیک ہے, تو گناہوں کا اعتراف یہ ضروری ہے. ٹھیک, اسی طرح خاص خاص دعاؤں کے لیے آپ تین تین بار بھی دہرا سکتے ہیں, خاص دعاؤں کے لیے اسپیشل جو آپ کی دعائیں ہوں کچھ, تو آپ تین بار دہرائیے, اس کی سنت ہے, یہ اس کا ادب بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابن ماجہ کی روایت ہے, آپ نے جنت طلب کی اور جہنم سے پناہ مانگا تین بار کہا, اللہم صل علی الجنہ ونعوذ بک من النار, تین بار کہا, کہ تو بہت اہم دعا ہے نا, جنت پانے کی, جہنم سے بچنے کی. تو اس سے پتا چلا آپ ایسی دعاؤں کو جو بڑی اہمیت کی ہے
تین بار دہرانا کر اللہ میری مغفرت کر اللہ میری مغفرت کر یہ امپورٹنس کے لیے اور یہ سنت ہے آپ سن جب بھی کوئی اہم دعا کرتے تین مرتبہ الفاظ کے جیسے عثمان ابن عفان کو دعا دی تھی تین بار کی دی تھی ایک ساتھ امپورٹنٹ تھا نا اس لیے کہ جنگ تبوک میں مال لا کے دیا تھا جب کوئی دے نہیں رہا تھا ٹھیک ہے تین بار اسی طرح یہ رہا ابن ماجہ کی روایت اسی طرح جو ہے جامع ترمذی کی روایت آپ نے فرمایا اور کہا کسی دوسرے کے لیے دعا مانگنے والے کو پہلے اپنے لیے دعا کرنی چاہیے پھر دوسرے کے لیے مانگنا چاہیے اگر کوئی آپ سے کہا بھائی میرے لیے دعا کیجیے تو آپ صلی اللہ علیہ فرمایا پہلے اپنے لیے مانگ اور پھر اس کے لیے وہ چیز مانگ اس لیے کہ پہلا محتاج تو وہی ہے جو مانگ رہا ہے اور پھر وہ ہے جس نے مانگنے کا کہا جب بھی کوئی آپ سے دعا کہے تو ضرور اپنے لیے مانگیے پہلے اور پھر اس سامنے والے کے لیے دعا کیجیے اسی طرح جو ہے جو یہ ابو داؤد کی روایت آپ صلی اللہ علیہ فرمایا کہ دعا جو ہے جامع ٹھوس الفاظ لیکن زیادہ ماننے والوں سے دعا مانگنی چاہیے مطلب تھوڑے ہو ٹھوس ہو مضبوط ہو اور زیادہ اس کا معنی اس کے ساتھ کرنا چاہیے اسی طرح ہاتھ اٹھائے بغیر بھی دعا کرنا جائز ہے لیکن ہاتھ اٹھانا سنت الادب ہے ہاتھ اٹھائے بغیر بھی کر سکتے ہیں جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے اندر تشہد کے اندر دعائیں کی اس میں ہاتھ تھوڑی اٹھا سکتا آدمی نماز کے تشہد میں نماز کے مختلف ارکان میں تو بغیر ہاتھ اٹھائے کے تو بغیر ہاتھ اٹھائے کے بھی کر سکتے ہیں ہاتھ اٹھا کے بھی کر سکتے ہیں اسی طرح جو ہے دعا سننے والے کے لیے آخر میں آمین کہنا چاہیے جو دعا سنے جب کوئی دعا کرے آپ سن رہے تو آمین کہنا چاہیے اس لیے کہ آمین کہنا یہ جو ہے اے اللہ قبول کر کے معنی میں ہے صحیح مسلم کی روایت ہے آپ نے فرمایا جب بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے تو فرشتے آمین کہتے ہیں اس کے لیے وہ دعا کر کے آمین کہتے ہیں تو پتہ چلا فرشتے دعا پر آمین کہتے ہیں مطلب ہم لوگ بھی جب دعا کوئی کرے تو آمین کہنا چاہیے اس کے اوپر لیکن دعا گناہ کی نہ ہو اور خطے تعلق کی نہ ہو یہ دو دعاؤں پہ نہیں کہنا چاہیے چونکہ یہ دونوں دعائیں مانگنا غلط بھی اللہ قبول بھی نہیں کرتا کہ گناہ کی کوئی دعا یا خطے تعلق جیسا کوئی دعا کرا اللہ لڑکی کو لیکن بھاگنا آسان کر دے اسے لوگ کرتے ہیں ایسی دعائیں ہوتے ہیں نا ایسی دعائیں تو بہرحال نوجوان اس لیے بول رہا ہوں تو یہ دعائیں نہیں قبول ہوتی کہ تو گناہ کی ہے نا آپ ایسی دعا اللہ سے کرتے ہیں اللہ میرے کو شراب کی نعمت عطا فرما ہے نا میرے لے جوا چرس گانجا یہ سب آسان کر میرے کلب کو جو سٹے کا ہے اس کو خوب چلا ہے نا لوگوں کو خوب بیمار کر تاکہ میرے دواخانے میں آئے گناہ کی ہے نا بھائی بیمار لوگ ہوتے رہیں گے دواخانے آتے رہیں گے الگ چیز ہے آپ دعا نہیں کر سکتے اس کی گناہ ہے نا ایک غلط چیز کی دعا کر رہے ہیں آپ سمجھ رہے ہیں پنکچر کسی نے دکاندار تو آپ کیا دعا کریں اللہ خوب پنکچر ہو گاڑیاں شہر میں میرے پاس آئے پنکچر تو فطری چیزیں ہوں گی آپ دعا نہیں آپ یہ کریں گے اللہ میرے رزق میں برکت دے اب وہ کیسی ہوں گی وہ ایک الگ چیز ہے آپ بات سمجھ رہے یہ دعا ہونی چاہیے تو گناہ کی دعا نہیں ہونی چاہیے اسی طرح معمولی سے معمولی چیز بھی اللہ سے مانگنا چاہیے معمولی معمولی بہت معمولی چیز ہے اللہ سے مانگیے ہم لوگ سمجھتے نہیں بڑے مسئلوں میں اللہ کو لانا چاہیے معمولی مسئلے میں نہ کوئی کہ اللہ کو جو خام خواہ لانے کا نہیں ہر مسئلے میں اپنے رب سے تعلق جوڑیے اپنا اور معمولی دعا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سنیے کیا فرمایا جامع ترمذی کی روایت ہے انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا تم میں سے ہر ایک اپنی ضرورت اللہ سے مانگے حتیٰ کہ جوتے کا تسمہ لیس بھی ٹوٹ جائے تو اللہ سے مانگے اللہ نہیں لیس چاہیے اور اگر نمک کی کمی ہو تو اللہ سے مانگے اللہ نمک چاہیے مجھے اس کے بعد کوشش میں نے پہلے بیان کر دیا کوشش کے ساتھ یہ سب چیزیں جڑی ہوئی ہیں کہ تشمہ لینے جائے کوشش کرے مال کما کے خریدے نمک کے لیے باہر نکلے مانگے یا پھر خریدنے جائے کوشش کے ساتھ لیکن دعا پہلے کوئی مشکل کوئی مصیبت اگر کسی نے کیا ارے گاڑی پنکچر ہو گیا اللہ میری مدد کرے اس معاملے میں گاڑی پنکچر ہو گئی میری کوئی بھی چھوٹی سے چھوٹی لیس تو کتنی چھوٹی چیز ہے نا کوئی بھی مصیبت ہو اللہ سے فوراً دعا اس کے بعد کوشش اپنی جاری رکھیں اسی طرح دعا کرتے وقت اپنا رخ قبلے طرف رکھنا یہ بھی سنت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر کا جو میں نے واقعہ رکھا تھا آپ قبلے رخ ہوئے یہ مسلم کی روایت ہے اور دعا کی جس کے الفاظ صحیح مسلم کی روایت کے یوں ہیں عمر ابن خطاب کہتے ہیں جنگ بدر میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ پر ایک نظر ڈالی ان پہ جب کھڑے ہو گئے تھے آمنے سامنے تو وہ ہزار کی تعداد تھے جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابہ کی تعداد 319 تھی پھر فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلے رخ طرف کیا اور اپنے ہاتھ اللہ کے حضور پھیلائے اور پکار کر دعا کرنے لگی پکار کر دعا کیا آپ نے ٹھیک ہے تو یہ دعا کی ادب تھے اب اسی طرح وہ کلمے جو کلموں کے ساتھ اگر دعا کیا تو اللہ کبھی رد نہیں کرتا وہ باتیں جن کو آپ اگر لگا لیں اپنی دعا میں تو اللہ رد نہیں کرتا وہ باتیں بھی سن لیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ابن ماجہ کی روایت ہے اللہ کے اسم اعظم سے جو دعا کی جاتی ہے وہ کبھی رد نہیں ہوتی اللہ سے قبول کرتا ہی ہے ویسے تو ہر دعا ہو رہی ہے لیکن اس میں اور مکمل اور مضبوط کام ہو جاتا ہے اسم اعظم اور اس کے تعلق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک صحابی تھے وہ دعا کر رہے تھے انہوں نے دعا یوں کی اور فرمایا اور وہ دعا کے الفاظ یوں ہیں اور کہا اللہم انی اسألوکا انت اللہ لا الہ الا انت الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد اس طرح سے انہوں نے الفاظ ادا کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا اس نے اللہ کے اسم اعظم سے دعا کی اس کی دعا تو رد نہیں ہونا ہے اب کوشش کریں کہ آپ جو اسم اعظم سے اسی طرح قبولیت کے دعا کے
دیگر کلمات درج ذیل ہیں، بہت سی اور دعائیں جو آپ کر سکتے ہیں، وہ کلمات جن کو آپ لگا لے سے دعا قبول ہوتی ہے، اس میں سے ایک یہ ہے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہا کہ جو شخص یہ پڑھے اپنی دعا کے اندر، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جو یونس علیہ السلام نے کی، اور اس کے بعد دعا کرے تو آپ فرماتے ہیں پاک ہے، ظالموں سے نہیں ہوں. اس کے واسطے سے جب بھی کوئی مسلمان دعا کرے تو اللہ اس کی دعا قبول کرتا ہے. تو یہ کلمات ضرور پڑھے اپنی دعا سے پہلے اور اپنی دعا کرے، ٹھیک ہے، یہ دعا بھی اللہ رب العزت قبول کرتا ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیسری چیز بتائی دعا قبولیت میں، جو کلمے آپ جوڑے اس میں سے یہ آپ نے فرمایا اور کہا، جامع ترمذی کی روایت ہے کہ جب تم دعا کرو تو یہ الفاظ کہنا مت بھولنا، یا ذوالجلال والاکرام، بار بار کہنا اس، یا ذوالجلال والاکرام. تو آپ نے فرمایا یا ذوالجلال والاکرام کے الفاظ کو اپنی دعا میں لازم پکڑو، ہمیشہ بولا کرو ان الفاظ کو، یا ذوالجلال والاکرام. ٹھیک، اسی طرح قبولیت دعا کے اوقات کیا ہے، کب کب دعائیں قبول ہوتی ہے، تو سن لیجیے، رات کے آخری حصے میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. صحیح بخاری کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا رات کے آخری حصے میں اللہ پہلے آسمان میں آتا ہے اور ایک آواز آتی ہے کوئی مغفرت کا طلب کرنے والا، میں دینے، اور ہر رات ہوتا ہے، رمضان کی رات خاص نہیں، ہر رات تیسرا پہر آخری حصہ جس کو سحری کا حصہ بولتے ہیں نا آج، یہ حصے میں دعا کیجیے، قبول ہوتی ہی ہے. اسی طرح آپ نے فرمایا اذان اور اقامت کے درمیان جو دعا کی جاتی ہے قبول ہوتی ہے، جامع ترمذی کی روایت ہے، اذان کے بعد سے اقامت کے بیچ میں آپ مسجد میں گئے دعائیں کیجیے. اسی طرح سجدے میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحیح مسلم کی روایت ہے، جب بندہ سجدے میں ہوتا ہے اللہ سے سب سے نزدیک ہوتا ہے، تو لہٰذا تم اس میں خوب دعائیں مانگو، تو سجدے میں دعا ہوتی ہے. اسی طرح جمعہ کے دن ایک ایسی گھڑی ہے جس میں اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے، یہ بخاری کی حدیث ہے، اور ایک حدیث کے مطابق آپ نے فرمایا وہ گھڑی عصر اور مغرب کے بیچ آتی ہے، وہ تھوڑا وقفہ ہوتا ہے، کوشش کرے کہ جمعہ کے دن بار بار ہر وقت زیادہ سے زیادہ دعائیں کرے تاکہ جب بھی وہ گھڑی ہو، ایک قول کے مطابق عصر سے مغرب کے بیچ ہے لیکن وہ ایک دن کبھی بھی آتی ہے گھڑی دن بھر میں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں اگر مسلمان کافروں کے لشکر کے سامنے ہوں یا گتھم گتھا ہو اور اس میں اگر وہ دعا کرے تو ایسی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرتا اور قبول کرتا ہے. ٹھیک، یہ روایت جو ہے ابو داؤد کی ہے. اسی طرح بارش جب نازل ہو رہی ہے آپ نے فرمایا اگر کوئی دعا کرے، حکیم کی روایت ہے، اللہ اس دعا کو بھی قبول کرتا ہے. جب بارش برستی ہے اللہ کی رحمت ہوتی ہے، یاد رکھیے، اللہ نے روک رکھا ہے ایک الگ بات ہے، ہم سے یہ رحمت ابھی بہرحال اس مہینے میں، لیکن جب بھی بارش برسے یاد رکھیے، تو بارش جب برستی ہے رحمت ہوتی ہے، مطلب اللہ خوش ہے اس بستی سے، برسا رہا ہے، ہم سے ناراض اس لیے نہیں برسا رہا ہے، بہرحال تو خوش ہوتا ہے. تو لہٰذا آپ دعا ضرور کیا کیجیے، اس لیے کہ بارش کے وقت دعا کرے تو اللہ قبول کرتا ہے اس دعا کو، حکیم کی روایت. اسی طرح عرفہ کے دن نو ذلجہ میں جو ہے، عرفہ میں، یوم عرفہ جو نو ذلجہ کی دعا بھی قبول ہوتی ہے، جب میدان حاجی میدان عرفہ میں ہوتے ہیں اور دعائیں کرتے ہیں اللہ ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا، ترمذی کی روایت. اسی طرح توبہ کرنے والے کی دعا جو ہے دن ہو یا رات ہو کبھی بھی جو ہے اس کی دعا قبول ہوتی ہے، توبہ کرنے والے کی، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ فرمایا صحیح مسلم کی روایت ہے، جب کوئی شخص رات توبہ گناہ کرتا ہے اور دن میں توبہ کرتا ہے اللہ اس کی سن لیتا ہے، دن میں گناہ کرتا ہے رات توبہ کرتا ہے سن لیتا ہے، مطلب گناہگار آدمی صبح اور شام کبھی بھی دعا کرے قبول ہو رہی ہے اس کی دعا. دیکھیے آپ، ہم سمجھ رہے نیکوکاروں کی ہوتی ہے، یہاں تو گناہگار کے بارے میں آ رہی ہے حدیث، یہ گناہگار آدمی صبح اور شام جب دعا کرے توبہ اس کی توبہ قبول کرتا ہے اللہ، دعا ہی تو کرتا ہے اللہ معاف کر تو قبول کر رہا ہے اللہ، رات کرتا ہے اور صبح مانگتا ہے تو قبول ہوتی ہے، صبح کرتا ہے اور رات مانگتا ہے تو قبول ہوتی ہے. تو گناہگار آدمی بھی اگر جب بھی مانگے اللہ سے، مطلب دن اور رات تو قبول ہوتی ہے. اسی طرح دعا قبولیت کی ایک اوقات یہ بھی ہے زمزم، جب انسان زمزم پیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابن ماجہ کی روایت ہے، کوئی شخص زمزم کو جس نیت سے پیتا ہے اللہ اس چیز کو قبول کرتا ہے، صحت کے لیے، بیماری کے لیے، مصیبت کے لیے، کوئی چیز کی دعا کر کے زمزم پیجیے، انشاءاللہ عزیز قبول ہوں گی یہ دعا. ٹھیک ہے، تو یہ بھی جو ہے وہ تمام چیزیں جو دعا قبولیت کی گھڑیاں. اسی طرح اب وہ لوگ جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، وہ کام جن کے کرنے سے دعا اللہ قبول نہیں کرتا، ایسے لوگ غور سے سنیے، آپ صلی اللہ معاف کرنا، وہ لوگ جن کی دعا اللہ قبول کرتا ہے وہ کون ہے، پھر اس کے بعد جن کی نہیں کرتا ہے وہ ہم دیکھیں گے، وہ کون لوگ جن کی اللہ دعا قبول کرتا ہے. پہلا مظلوم، اللہ مظلوم کی دعا قبول کرتا ہے، اور دعا بد دعا ایک ہی چیز ہوتی ہے عربی میں، یاد رکھیں، اچھے الفاظ اچھی چیز کے لیے مانگی جائے تو دعا ہوتی ہے، برے کے لیے مانگا تو بد دعا ہوتی ہے. کسی بھی آپ نے ظلم کیا اور دعا کر اللہ اس ظالم کو ختم کر، تو یہ مظلوم کی دعا درخت بد دعا ہوتی ہے اس کے، لیکن اس کی دعا ہے اللہ سے مانگتا ہے نا، تو مظلوم کی دعا رد نہیں ہوتی، مسافر کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی. اور اسی طرح فرمایا باپ کی دعا بیٹے کے حق میں کبھی رد نہیں ہوتی، یہ بات یاد رکھی، عموماً مائیں دعا کرتی بچوں کے لیے، نہیں پہلے باپ کرے، باپ کی دعا اولاد کی حق میں کبھی رد نہیں کرتا اللہ، سمجھ رہے ہیں؟ کیوں بتایا گیا، اس لیے کہ عموماً باپ دعا کہاں کرتے ہیں، مرد زیادہ دعا کے عادی نہیں ہوتے، عورتیں پھر بھی مائیں بہت کرتی بچوں کے لیے، باپ نہیں کرتا ہے، نہیں باپ نہیں کرنا چاہیے زیادہ دعائیں، ماں بھی کرے میں انکار نہیں کرتا ہوں، خوب کرے، لیکن باپ پہلے کرے، اس لیے کہ حدیث میں ہے کہ باپ کی دعا رد نہیں ہوتی بیٹے کے حق میں، ضرور کرے اپنے بچوں کے لیے باپ دعا. آپ سے ہم فرماتے ہیں ابن ماجہ کی روایت ہے، تین آدمیوں کی دعا قبول ہو جاتی ہے جس میں کوئی شک نہیں، کوئی سیکنڈ اوپینئن تھاٹ نہیں، پہلا مظلوم کی دعا،
دوسرا مسافر کی دعا اور والد کی دعا اپنے بیٹے کے حق میں، تینوں چیزیں حل قبول ہوتی ہیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں غازی کی دعا قبول ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور حج اور عمرہ کرنے والے کی دعا قبول ہوتی ہے. غازی جو میدان جنگ میں انسان ہے اور حج اور عمرہ، اس کے تعلق سے آپ نے فرمایا، ابن ماجہ کی حدیث آپ نے فرمایا جہاد فی سبیل اللہ کرنے والا اور حج اور عمرہ کرنے والا اللہ کا مہمان ہے، اللہ نے انہیں بلایا تو وہ آ گئے، لہٰذا وہ اللہ سے اگر وہ سوال کرے تو اللہ انہیں عطا کرے گا. سوال کرے، حاجی بھی مہمان ہے، مجاہد بھی مہمان ہے، سوال کرے بس اللہ عطا کرے گا ان کو، ٹھیک. اسی طرح نیک اولاد کی دعا والدین کے حق میں قبول ہوتی ہے. ہم سے سمجھتے بڑے چھوٹوں کو دے سکتے، چھوٹے بھی بڑوں کو دے دعا، جہاں باپ کی بیٹے کے لیے ہوتی بیٹے کی باپ کے لیے بھی ہوتی ہے قبول. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسند احمد کی روایت آپ نے فرمایا کہ ایک آدمی نے اللہ رب العزت سے جب وہ جنت میں جائیں گا تو پوچھیں گا اللہ میرے نام اعمال میں کچھ نیکیاں ایسی ایسی اور ایسی لکھی تھی جو میں نے کی نہیں تھی کبھی، میں نے وہ کام کیے نہیں تھے. تو اللہ رب العزت کو بتائیں گا، کہیں گا یہ وہ دعائیں ہیں جو تیرا لڑکا تیرے لیے دنیا میں کیا کرتا تھا، اس کے بدلے میں تجھے اجر دے رہا ہوں آج. تو باپ کی بیٹے کے لیے، بیٹے کی باپ کے لیے، دونوں کے ایک دوسرے کے لیے رد نہیں ہوتی. سمجھ رہے آپ بات کو؟ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں خوشحالی میں جو اور فراوانی میں جو اللہ کو یاد رکھتا ہے اللہ تعالیٰ تنگ دستی میں اس کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے. بڑی اچھی حدیث سنیے، جامع ترمذی کی روایت آپ سے فرماتے ہیں اور کہتے ہیں جو شخص یہ پسند کرتا ہے کہ مصیبتوں اور تکلیف اور مشکل حالات میں اللہ اس کی دعا قبول کرے تو اسے چاہیے کہ خوشحالی کے وقت میں خوب اللہ سے دعا کرے. بلکہ ہم تو کبھی بھی بدحالی میں دعا کرتے ہیں اللہ سے، خوشحالی میں کہاں یاد آتی، خوشحالی میں تو بس معاملہ بالکل وہ ہو جاتا. نہیں، جو خوشحالی میں اللہ کو یاد رکھتا ہے تو اللہ تنگ دستی اور بدحالی میں جو ہے اس کو کیا کرتا ہے، یاد کرتا ہے. یاد رکھیے، سمجھ رہے آپ؟ تو اس کی بھی ہوتی. اسی طرح روزے دار کی دعا قبول ہو جاتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب روزے دار کوئی روزہ رکھتا ہے، بیہقی کی روایت ہے، تو اللہ رب العزت اس کی دعا قبول کرتا ہے. اسی طرح بیمار کی دعا بھی قبول ہو جاتی ہے. اور وہ شخص، وہ انسان جو اپنے بھائی کے لیے دعا کرے، غائبانہ دعا، یاد رکھیے، جو اپنے بھائی کے لیے غائبانہ دعا کرے اللہ رب العزت اس کو بھی قبول کرتا ہے. بیہقی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہا مریض کی دعا یہاں تک کہ وہ ٹھیک نہ ہو جائے قبول ہوتی ہے، اور بھائی کی دعا بھائی کے لیے جب غائبانہ کرے تو قبول ہوتی ہے. اور قبول ہونے والی دعاؤں میں سب سے جلدی جو دعا قبول ہوتی ہے وہ ایک بھائی کے لیے جب دوسرا بھائی غائبانہ دعا، اور بھائی سے مراد یہاں سگا بھائی نہیں، مسلمان بھائی، جب دوسرے مسلمان بھائی کے لیے غائبانہ دعا، اس کے موجودگی میں تو کوئی بھی دعا کرتا ہے، غائب پیچھے کرتا ہے پیٹ کے، یہ سب سے جلدی قبول کر لیتا اللہ، اس لیے کہ دوسرے بھائی نے کیا اس کے لیے دعا، ٹھیک ہے. تو یہ تھا وہ لوگ جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اب وہ لوگ جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، وہ کیا اسباب ہے؟ سنیے، رزق کے حرام کھانے والا، اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. رزق کے حرام، آج حرام رزق کھاتے ہیں، کھلاتے ہیں، بلکہ رزق کے حرام پر پرورش پانے والے کی بھی دعا نہیں قبول ہوتی. مقاہی کمانے والا نہیں، اس کو کھانے والا بھی دعا قبول نہیں ہوتی اس کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک شخص کا، فرماتے ہیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کا ذکر کیا جو طویل سفر میں ہے، جس کے سفر کی وجہ سے گرد و غبار، دھول مٹی سے اس کا چہرہ بھرا ہوا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ دونوں ہاتھ آسمان کی طرف کرتا ہے، وہ حج یا جہاد کے سفر پر ہے اور دونوں ہاتھ آسمان کی طرف کر کے اللہ سے دعا کرتا ہے، اے اللہ میری دعا قبول کر. اللہ کہتا ہے میں اس کی دعا کیسے قبول کروں، اس کا کھانا حرام، اس کا پینا حرام، اس کے کپڑے حرام، اس کی پرورش حرام پر ہوئی ہے. حرام کھانے والے، حرام کمانے والے، حرام پر پرورش جس کی بھی، اللہ دعا نہیں قبول. اس لیے میں نے کہا تھا اولاد کی تربیت میں، اس کے حق میں اولاد کو حلال مال کھلائیے، آپ اس کو حرام مال کھلائیں گے، اس کی تربیت اور اس کی دعاؤں کو آپ برباد کر رہے ہیں. حلال مال کی بڑی اہمیت، کم کمائیے مت کمائیے لیکن حلال کمائیے. جو بھی ہوتا ہے نا، مت سے مراد یہ کہ اب آدمی کچھ نہیں ملا، بڑا پریشان حال ہے، بہت کم ہوتا ہے، لیکن حرام کے اس میں مت جائیے. رشوت خوری، سود کے اوپر تجارتیں، اسی طرح لوٹ مار، اس کی ٹوپی اس کے سر ڈال دی، ادھار پیسے لے کے کھا گئے، ایسا لوگوں نے زندگی گزار لے رہے ہیں. یاد رکھیے، دعائیں نہیں قبول ہوتی آپ کی. اپنی مغفرت کی دعا کوئی بندہ نہ کر سکے، وہ رب جو حیا دار ہے اور سخی ہے، اگر وہی آپ کی دعائیں نہ قبول کرے، یا ایسا عمل جس سے آپ کی وہ رب ہی دعا قبول نہ کرے، اس سے بری بات کیا ہو سکتی؟ ہو سکتی کوئی بری بات اس سے؟ حرام مال پہلی چیز، صحیح مسلم کی روایت تھی. دوسرا، جو گناہ کے لیے دعا کریں گے اور خطا رحمی کے لیے، اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. گناہ کے لیے آپ دعا کریں، خطا رحمی رشتہ توڑنے کی، اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. پہلے وضاحت میں کر چکا ہوں. اسی طرح غفلت اور لاپرواہی سے کرنے والے کی دعا قبول نہیں ہوتی. دل اس کا دعا میں نہیں، ادھر دیکھ رہا ہے، ادھر دیکھ رہا ہے، ادھر سوچ رہا ہے، ایسے شخص کی دعا قبول نہیں ہوتی. پہلے میں نے حدیث آپ کے سامنے رکھ دی. اسی طرح زانی کی دعا قبول نہیں ہوتی، یاد رکھیے، جو زنا کرتا ہے، زانی کی دعا قبول. اور زبردستی حاکم اگر اپنے محکوم سے ٹیکس وصول کر زبردستی، تو ویسے حاکم کی دعا قبول نہیں کرتا اللہ تعالیٰ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا
کہ سوائے زانیہ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر روز لوگوں کو معاف کرتا ہے جو سوال کرتے رات میں عطا کرتا ہے، لیکن سوائے زانیہ کے جو اپنے زنا کے ذریعے دوسروں کو سیراب کرتی ہے، دوسرے لوگوں کو خوش کرتی ہے، زانیہ سے مراد زانیہ عورت بھی اور زانیہ مرد بھی، یاد رکھی ٹھیک، وہ سیراب کرتی ہے، اور زانیہ عورت کا لفظ اس لیے ہے حدیث میں اس لیے کہ اس زمانے میں سے عورتیں زنا کرتی تھی، مطلب اس طرح کی کام کرتی تھی کہ لوگ آ کر اس سے فائدہ اٹھاتے، حالانکہ وہ ایک زنا کر اور یہ، لیکن آج کل مرد بھی ایسے تجارتیں کرتے ہیں، ایسے بزنس کے نام پہ چل رہے بہرحال زنا کرتے، وہ ان کا کام ہوتا ہے ٹھیک ہے، تو ایسے شخص کی اللہ دعا قبول نہیں کرتا، اور زنا کو آج امت مسلمہ نے عام سمجھ لیا ہے، معمول سمجھ لیا ہے، فیشن سمجھ لیا ہے، زندگی جینے کا طریقہ سمجھ لیا ہے، اور اس کے لیے پوری زندگی اس کا وقت اور توانائی لٹاتا ہے، یعنی فیشن سمجھ لی لوگوں نے، اس شہر سے اس شہر گھومنے جاتے تو زنا کے لیے جاتے ہوں، بولنے کی ضرورت نہیں مجھے، اور مانگتے ہو پھر اللہ سے مصیبت میں، کہاں سے اللہ مدد کریں گا تمہاری، کہاں سے مدد، ہم نے خود راستے بند کیے دعاؤں کے، اللہ نے نہیں کیا، اللہ نے دینے بیٹھا ہی، یاد رکھیے ہر روز بیٹھا ہے، ہر گھڑی دینا چاہتا ہے ٹھیک ہے، یہ تبرانی کی روایت تھی۔ اسی طرح جو قوم امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا کام روک دیتی ہے، اچھائی کا حکم نہیں دیتی، برائی سے رک جاتی ہے اور فرائض پہ عمل نہیں کرتی، اللہ ایسی قوم کی دعا بھی نہیں سنتا۔ اس کے تعلق سے جامع ترمذی کی روایت ہے، آپ نے فرمایا، بڑی مشہور حدیث آپ نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرتے رہو، ورنہ ان قریب اللہ تم پر اس طرح سے عذاب نازل کرے گا، پھر تم اس سے دعائیں کرو گے، تمہاری دعائیں قبول نہیں کی جائیں گی۔ جو فرائض کو چھوڑنے والے ہیں، اچھائی کا حکم دیتے، برائی سے نہیں روکتے، ان کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی تھی، یہ وہ چند اشخاص تھے جن کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اب وہ کام جو دعاؤں میں جائز ہے، بس کے آداب ہے، کچھ بس رکھ دیتا ہوں، کسی شخص کی درخواست پر کسی آدمی کے نام لے کے دعا کرنا جائز ہے، صحیح بخاری کی روایت ہے، کسی کی درخواست، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت عمر عمرہ کے لیے گئے تو آپ نے کہا میرے بھائی مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا، کس نے کہا؟ اللہ کے رسول نے کہا حضرت عمر سے، میرے بھائی مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا، ٹھیک ہے، یہ نہیں کہا کہ عمر تم تو میرے سے چھوٹے ہو ایمان میں، تم میرے کو بولو، اور حضرت عمر نے کہا اللہ کے رسول آپ اتنے بڑے، آپ سے آپ کے ذریعے ہم مانگتے ہیں، ہم سے کیوں کرا رہے آپ، ٹھیک ہے، حضرت عمر نے کہا میں یاد رکھوں گا، سمجھ رہا بات کو، تو کسی کو آپ کہہ سکتے، درست ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں۔ اسی طرح دعا میں کافروں کے لیے ہدایت طلب کر سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی کافروں کے لیے ہدایتیں طلب کی کہ اللہ عمرین میں سے کسی ایک کو ہدایت دے، ایک عمر تھا ابو جہل، اس کا نام بھی عمر تھا، اور ایک عمر تھے عمر ابن خطاب، دونوں عمر تھے، تو کہا ایک کو ہدایت دے، اللہ نے عمر ابن خطاب کے حق میں قبول کی دعا، تو کافروں کے لیے دعا کر سکتے، بخاری کی روایت ہے۔ اسی طرح دعا میں اللہ تعالیٰ سے اس کے اسم اعظم اور اس کی صفات اور اس کے وسیلے سے دعا کر سکتے ہیں، اللہ کے اسماء و صفات اسی لیے تو ہے کہ اس کے وسیلے سے آپ دعا کریں، زندگی چاہیے تو الحی کے نام سے دعا کریں، اے زندگی کے دینا، یا حیو مجھے جو ہے فلاں زندگی عطا فرما، اس کی زندگی عطا فرما، اس کو موت سے بچا لے، سمجھ رہے ہیں بات کو؟ رزق چاہیے، یا رزاق تو رزق دینے والا ہے، ہمیں رزق عطا فرما۔ آپ کو چاہیے کہ آپ چاہتے آپ کے گناہ معاف کرے، یا غفار آپ کے گناہوں کو درگزر کر دے، یا رحمان اور رحیم مجھے معاف کر۔ تو آپ چاہتے آپ کے گناہوں کو اللہ ڈھاک لے، یا ستار اے چیزوں کو ڈھاکنے والے، میرے گناہوں کو قیامت کے روز ڈھاک لے۔ تو اللہ کے اسماء و صفات، آپ کو وسعت چاہیے، یا وسیع مجھے وسعت فرما میرے معاملے میں، ٹھیک ہے، تو اللہ کے اسماء و صفات کے وسیلوں سے دعا کیجیے، اسی لیے تو یہ نام ہے اللہ کے۔ بہرحال اسی طرح اپنے نیک اعمال کے وسیلے سے بھی دعا مانگ سکتے، یہ بھی قبول ہوتی ہے۔ میں نے جیسا کہ بخاری کی حدیث رکھی، تین آدمی جو بنی اسرائیل کے غار میں چلے گئے، تینوں نے نیک اعمال کے وسیلے سے دعا مانگی نا، کیا تینوں نے یہ کہا نہیں ہم اپنے قوم کے نبی ہیں جو انتقال کر کے ان کے وسیلے سے مانگیں گے، اپنے قوم کے پیروں فقیروں سے مانگیں، خود کے وسیلے سے مانگی تینوں نے دعائیں، ٹھیک ہے، تو اپنے وسیلے سے، بخاری کی روایت۔ اسی طرح زندہ نیک آدمی سے دعا کروانا جائز ہے، کوئی زندہ نیک آدمی ہے، بول بھی سکتے دعا کرو، اور کروانا مطلب وسیلہ لینا کہ دیکھیے آپ میرے لیے دعا کریں اور میں نیک سمجھتا ہوں آپ کو اور میں بھی دعا کروں گا، لیکن میں آپ کے نام آپ کے وسیلے سے دعا کروں گا اللہ سے، اس طرح سے اگر آپ اجازت لیں اور وہ بھی دعا کرے اور آپ بھی دعا کرے، دعا قبول ہوتی ہے، یہ بھی جائز ہے، لیکن یہ ہر بار کا معمول نہ بنا دیجیے کہ اللہ اس کے بغیر قبول ہی نہیں کرتا وسیلے پر، امت نے اتنی حدیث لے لی اور بس ہر چیز کو نہیں ان کے ذریعے اور ان کے ذریعے، نہیں، یہ تو کچھ کئی چیزوں میں سے ایک سبب ہے کہ آپ کسی کو نیک سمجھتے ہیں تو اس کو مسئلہ بتائیے، خود بھی دعا کریے، نہیں کہ آپ بری ہو گئے نہیں انہوں کر رہے دعا، وہ بھی دعا کرے، تو یہ بھی جائز ہے، ایسا کروایا جا سکتا ہے، ٹھیک۔ اسی طرح وہ کام جو دعا کے اندر منع ہے، بس یہ آخری بات ہے، دعا میں اشعار پڑھنا اور پر تکلف الفاظ استعمال کرنا منع ہے، اشعار شعر شاعری مطلب بالکل طرز میں دعا پڑھتے نا، فلاں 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 چلتے رہتا، کچھ لوگوں کا ایک بالکل ایک ٹیپ چلتا ہو شاعری اور فلاں اور فارسی شاعری کے اندر دعا کرنا، اور پر تکلف الفاظ، بہت ہی تکلف ایسے الفاظ کی پیچھے والے خالی دیکھ رہے ایک دوسرے کو کیا کر رہا بول کر، یہ دعا ہے اس کی، پر تکلف الفاظ، ٹھیک، یہ درست نہیں، بخاری کی روایت ہے۔ اسی طرح
ابن ماجہ کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دعا میں غیر ضروری باتیں کرنا منع ہے، غیر ضروری باتیں کہ جنت ہونا، یہ ہونا، اس میں فلاں ہونا، بس جنت کا سوال کیجیے، جہنم سے نجات کا سوال. اسی طرح اپنے گناہوں کی جو ہے دنیا میں سزا مانگنے کی دعا کرنا یہ منع ہے کہ آپ اللہ سے ایسی دعا کریں. صحیح مسلم کی روایت ہے ایک صحابی نے دعا کی اللہ میرے گناہوں کی سزا مجھے دنیا میں دے دے، اور وہ بیمار پڑ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت ہو گئے، کہا تو نے کیا کیا ایسا؟ تو کہا اللہ کے رسول میں نے دعا کی اللہ میرے گناہوں کی سزا دنیا میں دے. تو کہا کیا تیرے میں اتنی طاقت ہے جو دنیا میں گناہ کی سزا تو بھگت سکے؟ کہا تو نے یہ دعا کرنا تھا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا، اللہ دنیا بھی آسان کر، وفی الآخرت حسنتا، آخرت بھی آسان کر، وقنا عذاب النار، آگ کے عذاب سے بچا. کہ تم نے ایسی غلط دعا کی کہ ان کو بخار چڑھ گیا تھا، بہت اللہ نے قبول کی، ان کو اس کی بدلہ مل رہا تھا، تو پھر انہوں نے دعا کی، بخار چلا گیا. تو اپنے لیے دنیا میں کو دے دے بول کر نہیں کرنا چاہیے، اللہ ہو گئے مجھ سے گناہ معاف کر، نہیں اللہ میرے کو سزا دے دنیا میں جتنے میں نے کیے، کہاں سے بھگت سکیں، کہیں زندگیاں ملائیں گے تو نہیں بھگت سکتے ہم. ٹھیک ہے، تو معافی طلب کیجیے، یہ سب سے طریقہ. اسی طرح ابو داؤد کی روایت ہے اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے جو ہے خادموں کے لیے اور اپنے مال کے لیے بد دعا کرنا منع ہے. اپنے لیے اپنے بیوی بچوں کو بد دعا دے رہے آپ، اپنے مال کو برا بھلا کرے، اپنے غلاموں کو برا بھلا کرے، بد دعا دے رہے، منع ہے. اس سے آپ ابو داؤد کی روایت میں روکا. اسی طرح بخاری کی روایت ہے موت کی دعا کرنا درست نہیں ہے. آپ یہ دعا کر سکتے ہیں اللہ اگر موت میرے لیے بہتر ہے تو موت دے، زندگی بہتر ہے تو زندگی دے، لیکن آپ یہ نہیں کہتے اللہ مجھے موت دے دے. بہت سی عورتیں ہوتی ہیں کچھ ہوا نہیں ہوا، اے اللہ اٹھا تو بھی لے میرے کو، اے اللہ اٹھا تو بھی لے میرے کو، بس ہر تھوڑی دیر کو اٹھا تو بھی لے میرے کو. مطلب آپ موت کی نہیں کر سکتے، یہ دعا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک، اسی طرح ہوتا ہے بہت سی بار انجانے جانے میں لوگ بد دعائیں دیتے ہیں، جیسا اولاد کو نہیں دینا چاہیے، بچوں کو نہیں دینا چاہیے. اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جو حدیث تھی پہلی میں پھر دہرا دیتا ہوں، اولاد، اپنے خادم، غلاموں کو، بچوں کو بد دعا نہیں دینا. آپ نے فرمایا، دیکھیے کیا فرماتے ہیں، اپنی جانوں، خود کو، اپنی اولاد، اپنے خادموں اور اپنے مالوں کے لیے بد دعا نہ کرو کہ تمہاری زبان سے ایسے وقت کوئی بد دعا کے کلمات نہ نکل جائے جس وقت اللہ اسے قبول کر لے. تو عورتیں بھی ہوتی بہت سی بار بد دعائیں دیتی بچوں کو، ناس پیٹا ہے، یہ تو میرا فلاں ہے، یہ تو ایسے ہے، بد دعائیں مند. اس کو کبھی اپنا عام معمول بنائیے، اچھے لوگ، انبیاء، صلحاء کبھی بد دعائیں نہیں دیتے، ورنہ ہمارے پاس تو ایک معمول ہو گیا نا، بچوں کو مائیں بد دعا دیتی، کچھ بھی کچھ بد دعائیں دے رہی کہ تم ایسے ہو جاؤ، تنگ کر دیے، وائتاک لا دیے میرے کو، فلاں ہو جائے، تمہارا تو بیڑا غرق ہو، اللہ نے قبول کر لیا تو، اور پھر وہی مائیں پھر دعائیں کریں گی اللہ اس کا بیڑا غرق کیوں ہو رہا ہے، پھر آپ نے تو بد دعا دیے تھے. خام خواہ اچھے الفاظ، برے الفاظ مت نکالیے. ٹھیک، اسی طرح موت کی دعا کرنا منع ہے، اسی طرح خطا رحمی اور گناہ کی دعا کرنا منع ہے، اور اسی طرح اجلت طلبی سے دعا کرنا آپ سے منع کیا، صحیح مسلم کی روایت. اسی طرح صحیح بخاری کی روایت، دعا مانگتے ہوئے اللہ کے ساتھ کسی نبی یا ولی یا بزرگ کے تھرو وہ کرنا کہ ان کے ذریعے ہوتا ہے، یہ شرک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا، بخاری کی روایت ہے، اور فرمایا جو شخص اس حالت میں مرا کہ دعا اللہ کے سوائے دوسروں کو شریک ٹھہراتا تھا، وہ جہنم میں جائیں گا. کتاب کہتے ہیں اے فلاں کے تم فلاں کر سکتے ہو، تمہارے ذریعے سے شریک کر رہے ہیں آپ اللہ کے ساتھ، مطلب یہ بھی اتنا ہولڈ رکھتے ہیں کہ اللہ کو منوا سکتے ہیں، شرک کر رہے ہیں آپ اس کے ساتھ، تو یہ نہیں ہوں گے. اسی طرح آپ نے فرمایا غیر اللہ سے دعا مانگنا سب سے بڑی گمراہی، یاد رکھیے. اللہ کے علاوہ ہم دوسروں سے جو دعائیں کرتے ہیں یہ بہت بڑی گمراہی، یاد رکھیے. دعا مانگتے وقت جو ہے ہمیں صرف اللہ سے مانگنا چاہیے. اور جو میں نے آیت آپ کے سامنے رکھی تھی، اور بھلے قرآن میں اللہ رب العزت نے سورہ مائدہ آیت میں 46 سے فرمایا کہ غیر اللہ سے جو مدد مانگتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، وہ بڑا شرک ہے. اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَضَلَّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. دیکھیے کیا فرمایا اللہ، اس شخص سے زیادہ گمراہ کون ہو سکتا ہے جو اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارے، جو قیامت تک جواب نہیں دے سکتے، بلکہ اس سے بھی بے خبر ہے کہ ان کو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرا جا رہا ہے، ان کو پکارا جا رہا ہے. آج انہی سے مانگتے ہیں نا ہم، جو سن بھی نہیں سکتے ہماری بات، بے خبر ہے ہماری باتوں سے، کہاں کہاں جا کے مانگ رہے ہیں آپ، جو سن بھی نہیں سکتا، اس کو پتا بھی نہیں چلے قیامت دن میرے کو شریک کر دیا تھا اس نے اللہ کے ساتھ. ٹھیک ہے، تو یہ دعا مانگنا حرام ہے. اسی طرح جو ہے اللہ رب العزت نے دعاؤں کے تعلق سے قرآن میں بڑی وہ ترغیب دلائی، اور اللہ کے علاوہ دعا مانگنا بہت سخت گناہ بتایا. دو تین آیتیں رکھی، بات ختم کرتا ہوں. اللہ رب العزت قرآن میں فرماتا ہے اور یوں کہتا ہے، اللہ رب العزت نے فرمایا یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگو غور سے سنو، اے انسانو غور سے سنو، اللہ تمہارے لیے ایک مثال دیتا ہے، ایک مثال دے رہا ہے. کیا مثال سنی؟ ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقون ذبابا ولو اجتمعوا له، کہ وہ لوگ جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو وہ ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، جو پیدا نہیں کر سکتا سن بھی نہیں سکتا، وہ ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے، اور مکھی پیدا کرنا تو دور، اگر مکھی ان کے سامنے سے کچھ لے کر اڑ جائے تو اس سے واپس چھیننے کی طاقت بھی نہیں رکھتے. بڑے کمزور ہے جو ایسوں سے مانگتے ہیں، اور بڑے کمزور ہے جو لوگ مانگنے والے ہیں. کتنا کمزور ہے نا، آپ کس سے مانگ رہے ہیں؟ جس کے سامنے چڑھاوے رکھے ہوئے ہیں، ایک مکھی لے جائے تو اٹھا کے مار بھی نہیں سکتا ہو.
आप उससे मांगते हो जो मक्खी पैदा ना कर सके, उससे दुआएं करते हो, जबकि वो मक्खी उड़ाने की ताकत भी नहीं रखता जो शख्स, वो खुद गाफिल है आपकी उन दुआओं से। क़यामत के रोज़ इनकार करेंगे आपके शिर्क, अल्लाह मैंने थोड़ी कहा था इनसे मुझसे मांगो, ये तो ये लोग पकड़ लिए मुझे उसके बाद। ठीक है, इसी तरह ये जो सूरह हज की आयत नंबर 73 और 74 थी, आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरह इब्राहिम आयत नंबर 35 आयत 14-13 और 14 फरमाता है, वल्लज़ीन तदउन मिन दूनिही मा यमलिकून मिन क़त्मीर, वो लोग जो अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारते हैं दुआ में, उन्होंने तो जर्रा भी पैदा नहीं किया, जर्रा क़त्मीर, क़त्मीर कहते हैं खजूर की गुठली के ऊपर एक छिलका आता है पतला, वो भी नहीं पैदा किया उन्होंने तुम जिससे दुआ मांगते हो। इन तदउहुम ला यस्माऊ, और जब तुम पुकारते हो सुन भी नहीं सकते हो, बहरे हो, उनको सुने नहीं आता है, दुआ कुम तुम्हारी दुआओं को सुनते नहीं है। वलौ समिऊ मस्तजाबू लकुम, और अगर सुन भी ले, कोई जिंदा है सुन भी ले, तो तुम्हारी दुआओं को कबूल नहीं कर सकते, ताकत नहीं थी कबूल करने की। आगे फरमाया, व यौमल क़ियामत यकफुरून बिशिर्किकुम, और तुम्हारे इस अमल, इस शिर्क से इनकार करेंगे रोज़े क़यामत। अल्लाह हमने नहीं बोला था इनको हमसे मांगो, ये बाद वाले हमको पकड़ लिए, तो अपने शिर्क का इनकार करेंगे जो तुम लोगों ने किया। वला युनब्बिउकुम मिस्लु खबीर, और फरमाता है हकीकत हाल कि ऐसी सही खबर तुम्हें खबरदार के सिवा और कोई नहीं दे सकता। मतलब अल्लाह के रसूल जो बता रहे हैं इन पर ईमान लाओ, ये मुशरिकीन के लिए था, लेकिन अफसोस आज मुसलमान इसमें पढ़े हैं। इसी तरह सूरह नहल सूरह नंबर 16 आयत नंबर 20 और 21 में अल्लाह ने फरमाया, वल्लज़ीन तदउन मिन दूनिल्लाहि ला यखलकूना शैयन वहुम युखलकून, तुम अल्लाह के अलावा जिनसे दुआएं करते हो वो खुद पैदा किए गए हैं, पैदा करने वाले नहीं हैं। तो जो पैदा होता है दुआ सुन भी नहीं सकता है। क्या फरमाया, ला यखलकून शैयन, उन्होंने कुछ पैदा नहीं, वहुम युखलकून वो खुद पैदा है, पैदा हुए, अमवातन गैर अहया, वो मुर्दा है जिंदा भी नहीं जिनसे तुम मांग रहे हो आज, है ना, हमारा हाल तो ये मुर्दों से मांग रहे हैं आज, हम सोचते हैं कि हम समझे अल्लाह सुनता नहीं, तो मुर्दों की सुनेगा, तो कहा अमवातन गैर अहया को कि वो मुर्दा है जिंदा भी नहीं, अहया इम वमा यशऊरून इय्याना युबसून, और दोबारा उठने तक उनको मालूम भी नहीं होगा क़यामत तक तुमने क्या क्या मांगा उनसे। तो हम कोशिश करें खालिस अल्लाह से दुआएं करें, अल्लाह के अलावा किसी को शरीक ना करें दुआओं में। दुआ इबादत है, मुस्तकिल इबादत है, और दुआ अल्लाह हर किसी की दुआ सुनता है। हिकमत मसलहत के तहत थोड़ा आगे पीछे हो जाए तो हमें अल्लाह से नाराज़गी या दीन और शरीयत या दुआ करना छोड़ना नहीं चाहिए। दुआ बड़ा अफजल अमल है, ये मोमिन का हर मुसीबत परेशानी दुनिया की हर तकलीफ और मसायब के खिलाफ बेहतरीन हथियार है। कोशिश के साथ हमें चाहिए कि हर बार अल्लाह से हम दुआ करें, खूब दुआएं करें, खूब दुआएं करेगी कम से कम कबूल, अगर जाहरी ना हो तो आखिरत में बातिनी अजर उसका जरूर इंशाल्लाह मिलेगा। इसी पर अपनी बात खत्म करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह सुब्हान तआला हमें जो है कहने सुनने ज्यादा जो अमल की तौफीक अता फरमाएं, जो कुछ कहा सुना गया उस पर अमल करने की तौफीक दे, किताब व सुन्नत की सही फहम सही समझ हमें अता फरमाएं, दुआओं की कसरत करने की और सही दुआएं मांगने की हमें तौफीक दे, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी दुआओं को कबूल करे। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, والصلاه والسلام على خاتم النبيين والمرسلين ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اما بعد جی السلام علیکم میرا نام عمران عمودی ہے میرا سوال پہلے جو صابر صاحب نے جو درس دیا اس پہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ جو سوال جواب آمنے سامنے ہوں گے اللہ کے روبرو کھڑے رہ کے ہوں گے تو اس میں کوئی پردہ نہیں ہوگا جبکہ جب میرے معلومات میں یہ تھا کہ اللہ کا دیدار صرف جنت ہی کرے گی تو اس کے بارے میں تھوڑی بات اچھا میں نے ایک سوال کیا تھا پچھلے عنوان کے تعلق سے کہ اللہ رب العزت کا دیدار عام جس سوال آمنے سامنے ہوں گا لیکن میں نے انہوں نے کہا کہ میں نے پڑھا کہ اللہ کا دیدار صرف مومن کریں گے تو دیکھیے وہ اسی معنی میں کہ دیدار صرف مومن کریں گے لیکن ہر بار آمنے سامنے ہونے سے مراد نہیں ہے کہ ظاہر ہو اللہ رب العزت ان پر بات سمجھ رہے ہیں آپ جیسا مثال کے طور پر میں کسی خاتون سے بات کروں ہم آمنے سامنے لیکن کیا میں اس کا دیدار کر سکتا ہوں اگر غیر محرم ہو تو پردے میں ہوتی ہو حالانکہ آمنے سامنے ہیں بات چیت ہو رہی ہے لیکن وہ پردہ جو ہے وہ آڑ بن گیا ہمارے لیے سمجھا بات کو تو آمنے سامنے سے مراد اللہ رب العزت کے وہ سامنے حاضر ہوں گے لیکن وہ اللہ کو دیکھ نہیں پائیں گے تو ہر بار کسی چیز کے سامنے حاضر ہونے کا مراد اس کو دیکھنے میں بھی نہیں ہے جیسا مثال کے طور پر آپ کسی کے سامنے حاضر ہوئے اور انٹرویو دیا لیکن وہ شخص انٹرویو لینے والا آپ کے سامنے نہیں تھا وہ آپ کو کہیں اور سے بیٹھ کر دیکھ رہا تھا
ٹھیک ہے, تو اسی معنی میں ہے کہ حاضر ہوں گے مطلب اللہ کے سامنے جائیں گے, اس کا معنی ضروری نہیں کہ اللہ کو دیکھیں گے, اور صرف مومن ہی ہوں گے جو روز قیامت اللہ رب العزت کا دیدار کریں گے, ٹھیک, بعد میں اس کا ادراک نہیں کریں گے, صرف دیدار کریں گے, جس طرح سے چودھویں کے چاند کو ہم دیکھتے ہیں اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ ہم جو اللہ رب العزت کو چودھویں کے چاند کی طرح دیکھ سکتے, ٹھیک, اسی معنی میں. السلام علیکم. فیض بھائی, میرا سوال پہلے عنوان پہ ہے کہ جس میں دعا کے تعلق سے جو انہوں نے فرمایا تھا کہ صابر محمدی جی نے کہ علم کا حاصل کرنا بہت ہی یہ ہے, اور ماشاءاللہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے لوگ علم حاصل کر رہے ہیں, مگر کیا صرف علم سیکھنے کے بعد میں اس پہ عمل نہیں کیا تو اس کے کیا یہ ہوں گے؟ جیسا کہ علامہ اقبال نے فرمایا, مسجدیں بنا لی ایمان کی حرارت میں, دل اپنا پرانا پاپی کبھی نمازی نہ بن سکا, تو اس کی ذرا عمل کے تعلق سے آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ جی جی, علم حاصل کر لیا پر اس پہ عمل نہیں کیا. میں نے ایک سوال ہے کہ پچھلے عنوان کے تعلق سے کہ انسان نے علم حاصل کیا عمل نہ کیا, تو اس تعلق سے دیکھیے اس کا معنی یہ کہ انسان ہرگز, معنی یہ نہیں ہے کہ انسان اب اس بات کو سن کے علم حاصل نہ کرے اس لیے کہ حاصل کریں گے تو پوچھوں گی. بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں, جب میں کالج میں تھا ایک بچے کو ایک بار وہ گانا گا رہا تھا, میں نے اسے کہا گانا گانا درست نہیں ہے, تو اس نے کان میں ہاتھ ڈالی, کہا سنے تو عمل کرنا پڑے گا نا, میں سنا نہیں ابھی وہ, ٹھیک. ہرگز یہ معنی نہیں ہے کہ علم حاصل کرے تو عمل کرنا پڑے گا, بلکہ معنی یہ کہ علم حاصل کرو, علم حاصل کرنا ہے, اور پھر جتنا علم حاصل کریں گے اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کرنا ہے, اس لیے کہ مکمل طور سے کوئی بھی انسان عمل کر نہیں پائے گا, مکمل طور سے کوئی انسان 100% مسلمان نہیں بن سکتا, ہم مکمل اپنی زندگی کے خاتمے تک اسلام پر عمل کرنے کی کوشش ہی کرتے رہیں گے اور چلے جائیں گے دنیا سے, سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو لہٰذا اس کا معنی یہ کہ علم خوب حاصل کرو تاکہ شرک بدعت خرافات برائی سے بچو, اور اس کے بعد جتنا علم حاصل کیا کوشش کرو کہ جتنا ہو سکتا اس پر عمل کرو, خطا انشاءاللہ معاف ہو جائیں گے. کسی نے ایک سوال کیا کہ میرا سوال یہ ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں کچھ ایسے مسئلے تھے جس کی بنا پر زنا کیا, لیکن میں ابھی وہ چیز کرنے کے بعد بہت زیادہ پریشان ہوں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا جو ہے کرتا ہوں وہ مجھے معاف کر دے, کیا ایسی دعا قبول ہوں گی؟ سب سے پہلی چیز تو دیکھیے, اگر کسی بھی شخص نے کتنا بھی بڑا جرم کیا ہو زندگی میں, کتنا بھی بڑا جرم, کتنا بھی بڑا گناہ, حتیٰ کہ رب کے ساتھ شرک بھی کیا ہو, اگر سچے دل سے دو معافی مانگے گا انشاءاللہ اس کی توبہ اللہ قبول کرے گا. میرا باپ چونکہ آج عنوان توبہ نہیں, استغفار اور توبہ, لیکن کوئی بھی گناہ کتنا ہی سنگین کیوں نہ ہو, چاہے اس نے زنا کیا ہو, انشاءاللہ اللہ معاف کریں گے. لیکن میں ہرگز دعوت نہیں دے رہا ہوں کہ آپ گناہ کیجئے اللہ معاف کرنے والا ہے, اس بات کو بالکل واضح ہو آپ کے ذہن میں. گناہ اگر کسی سے ہو گیا, ایسا وہ کہہ رہے کہ مجبوری میں کسی سے گناہ ہوا زنا والا عمل, تو یاد رکھیے, لیکن اب زندگی میں اگر اس نے سچی توبہ کیے تو اللہ رب العزت سچی توبہ کو بڑا پسند کرتا ہے, اور اتنا پسند کرتا ہے, سچی توبہ کو اتنا پسند کرتا ہے کہ صحیح مسلم کے روایت کے, صحیح حدیث مسلم کی روایت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک شخص جو ہے ریگستان میں ہے اور اس کا اگر اونٹ گم جائے ساز و سامان کے ساتھ تو وہ شخص کتنا پریشان ہوگا, اور اگر اس کے بعد اس کا اونٹ مل جائے تو وہ کتنا خوش ہوں گا, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جب اس کا بندہ گناہ سے توبہ کرتا ہے. لیکن ہرگز اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ گناہ کیجئے, اگر ایسے کوئی گناہ آپ سے زندگی میں کبھی بھی ہوں گے اللہ سے آپ سچے دل سے اگر توبہ کریں گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ سبحانہ تعالیٰ معاف کریں گا. توبہ کی شرائط تین ہیں, ایک سب سے پہلے دل میں نادم ہو, دوسرا اللہ سے توبہ کرے, تیسرا وہ عمل کو کبھی نہ کرے, اور اگر انسانوں کا معاملہ ہو تو چوتھا اس انسان سے معافی مانگے. تو اگر یہ معاملہ اللہ کے ساتھ ہے آپ کا تو آپ اللہ سے توبہ کرے, آئندہ یہ عمل نہ ہونے دے, اور اس کے بعد جس شخص کے ساتھ یہ عمل ہوا اگر اسے معافی مانگنا مناسب ہے تو بس ٹھیک ہے, نہ تو بہرحال بہرحال اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن چونکہ وہ بھی گناہ گار ہے اس معاملے میں, ٹھیک. لیکن اگر بہرحال اب وہ معاملہ ہو چکا ہے, اگر اس سے معافی مانگنے سے معاملہ اور بڑھ سکتا ہے تو پھر مت کیجیے, اس لیے کہ پھر اس طرف آپ جائیں گے, ٹھیک. تو لہٰذا آپ اللہ سے معافی مانگیں ان شاء اللہ عزیز, اللہ تعالیٰ آپ کی یہ دعا, چونکہ مغفرت کی دعا یہ بھی بہرحال ایک دعا ہے جو توبہ ہم کرتے ہیں, دعا ہے, اللہ اس کو قبول کرتا ہے. کسی نے ایک سوال کیا, مجھے ایک میسج آیا تھا اس میں ایک دعا تھی اور لکھا تھا کہ یہ دعا 10 لوگوں کو بھیجو تو آپ کی مصیبت دور ہو جائیں گی, 6 لوگوں کو بھیجو تو دعا قبول ہوگی, کیا یہ صحیح ہے؟ اور آخر میں لکھے تھے کہ اللہ پر بھروسہ ہو تو ضرور بھیجنا, ایسے وقت میں کیا کریں, لوگوں کو میسج بھیجے یا نہیں؟ کسی نے اچھا سوال کیا, دعاؤں کے تعلق سے غلط فہمی یہ ہوتی ہے چونکہ لوگوں سے کروائے, کوئی بھائی اپنے لیے کرے تو قبول ہوتی ہے, تو لوگ کیا کرتے ہیں کاغذوں پر دعا یا کچھ لکھ دیتے ہیں اور بولتے ہیں اب اس کو 10 لوگوں میں بانٹو,
10 लोगों तक पहुंचाओ, अगर ईमान वाले हो तो जरूर पहुंचाना। बहुत से मैसेज मुझे भी आते, अगर ईमान सच्चा है तो सब मुसलमानों को भेजो। मैंने कहा इतने करोड़ों मुसलमान है, मैं कहां से भेज सकता अकेला आदमी, सबको भेजो। ईमान है तो शर्त भी लगा दी इन्होंने, तय कर लिया, नहीं है तो मतलब नहीं भेजे, मतलब ईमान नहीं। फिर उस पर 10 लोगों को भेजो तो दुआ पूरी हो जाएंगी, 6 लोगों को भेजो तो फला हो जाएगा। ये तो ठीक था, अब इसमें ये भी लिखा हुआ था अगर नहीं भेजे तो एक आदमी मर गया, एक का बच्चा मर गया, एक की नौकरी चले गई, और एक ने कर दिया तो उसकी लॉटरी लग गई, उसका फला हो गया। देखिए ये सब फालतू बातें हैं, इसकी शरीयत में कोई हैसियत नहीं। अपनी दुआ आप कीजिए, ऐसे कोई मैसेज भेजने से या लिख कर देने से, ये हो सकता है मैसेज कम मोबाइल कंपनियां किसी जमाने में जेरोक्स कंपनियों का चाल होंगी कि भाई जेरोक्स लोग ज्यादा बांटे, मैसेज करे तो भेज दिया एक मैसेज ला इलाहा इल्लल्लाह, भेजो कितने लोगों को देखो कितना सवाब मिलेगा, भेजते लोग ला इलाहा इल्लल्लाह, उसको मैसेज करते लोग कितना सवाब मिलेगा, ये कौन सा तरीका सवाब हासिल किया मेरे को समझ में नहीं आ रहा। ऐसे तो रास्ते पे खड़े हो जाओ, नाकाबंदी कर दो, चलो ला इलाहा इल्लल्लाह निकलो बाहर, ला इलाहा निकलो, कितना सवाब मिल रहा, कितना सवाब मिलेगा। हर दिन अपने महलों को रोक दो, हर मुसलमान आने को ला इलाहा पढ़ो, आगे जाओ, चलो ला इलाहा पढ़ो, कितना सवाब मिलेगा, कोई लॉजिक है इसके पीछे, मतलब कोई समझ में नहीं आ रहा ये चीज़ क्या है। तो बहरहाल ये बेबुनियाद चीज़ें होती है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, ना ही इसको फॉरवर्ड करे, और बच्चा मर गया ये सब फालतू बात है, सिर्फ आपको डराया जा रहा है। और लगा भी तो क्या लगता है, सबकी लॉटरियां लगती है, हराम चीज़ ही लगती है, एक ने किया उसकी लाख की लॉटरी, हराम चीज़ ही लगी, लगी भी तो हलाल नहीं मिला उसको कुछ, ठीक है। तो बहरहाल ये बेबुनियाद है, ऐसे चीज़ों को लेकर आप कहे आप बहुत ईमान वाले बोलना, आपके पास ही रखिए, इतना ईमान हमारा नहीं बुलंद, आप ही बांट दीजिए, क्योंकि वहां लिखा हुआ मैंने भी देखा है, अल्लाह पे भरोसा है तो जरूर भेजना, मुसलमान है तो जरूर भेजना, नबी से मोहब्बत है तो जरूर भेजना, आशिक रसूल है तो जरूर भेजना। आप ये शरायत काहे के लिए, और क्यों मैं आपके सामने इजहार करूं मेरी मोहब्बत का, कोई जरूरी आपके सामने बताना मैं कितना अपने नबी से मोहब्बत करता हूं, ठीक है। तो बहरहाल ये बेबुनियाद चीज़ें होती है, इसको आप जहन से छोड़े और ऐसे मैसेज को डिलीट कर दे, इसका कोई हकीकत नहीं होती, याद रखिए जी। आजकल जो है तो एक आम बात हो गई है कि एक दूसरे से जब मुलाकात करते हैं जाते वक्त कहते हैं कि दुआ में याद रखना, इस तरह कहना दुरुस्त है? भाई ने सवाल किया कि अक्सर लोग जब मिलते हैं तो एक दूसरे से कहते हैं दुआ में याद रखना, तो क्या दुरुस्त है? तो देखिए ये भी एक सुन्नत तरीका है कि किसी को आप मिले या कोई हज को जा रहा, उमरे को जा रहा, या कोई आम आदमी मिले तो आप ये कह सकते हैं कि मुझे दुआ में याद रखना। इसमें इंशाल्लाह कोई हर्ज नहीं कि कोई इंसान किसी दूसरे शख्स को ये कहे कि मुझे दुआ में याद रखो। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु से, और वो हदीस के रावी कहते हैं कि आप सल्लम फरमाया कि अल्लाह के बंदों में एक बंदा है जो कर्न कबीले का है, सही बुखारी की रिवायत है, अगर वो अल्लाह के नाम पे वो खस्म उठा ले तो अल्लाह उसकी खस्म पूरी कर देता है, उसकी बात सुन लेता है, अगर तुम्हें मिले तो जरूर उससे दुआ करवाना। जैसे पता चला आप लोगों से दुआएं करवा सकते हैं, ठीक है, अगर तुम्हें मिले दुआ कराना। उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह उनके दौर में वो आए जिनका नाम अवेज था, खर्न कबीले का, अवेज खरनी, बहरहाल उनके बारे में बहुत सी गलत फलत ऐसी वैसी बातें हैं, हकीकत ही है बस इतना ही वाकया आता सही बुखारी में उनके ताल्लुक से। तो जब वो मिले आप उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह उनको, तो आपने उनसे मिले और कहा कि मुझे दुआ में याद रखना, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके बारे में ये कहा था, ठीक है बात समझ। तो आप इस मामले से या बहुत सी और भी रिवायत में जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद दूसरे सहाबा से कहा, तो इससे हम समझ सकते हैं कि आप किसी नेक मुत्तकी आदमी को मिले तो कह सकते हैं दुआ में याद रखो, इंशाल्लाह इसमें कोई बुराई नहीं है और कोई कबाहत वाला मामला नहीं। किसी ने एक सवाल किया दुआ खत्म होने के बाद बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरे नबी के सदक़े से इसकी दुआ को कबूल कर, क्या ये कहना दुरुस्त है या गलत? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला मांगना चाहिए या नहीं, मांगना है या नहीं? बड़ा अच्छा सवाल किया जिसने भी किया। पहली चीज़ तो ये, बहुत से लोग अपनी दुआ के खात्मे में अल्लाह ए अल्लाह इस दुआ को नबी के सदक़े वसीले तुफैल वास्ते और पता नहीं क्या क्या उसके अल्फाज होते हैं उससे कबूल कर, तो क्या ये दुरुस्त है? तो याद रखिए जब तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात थे, जिंदा थे दुनिया में, तब तक आपके वसीले से दुआ करना दुरुस्त था, और वो भी उन चार शरायतों के साथ, जिंदा हो, मुत्तकी हो तो ज़ाहिर सी बात अल्लाह के रसूल है तो नबी है तो मुत्तकी का मसला नहीं, जिंदा होना शर्त है, उसके बाद वो भी दुआ करे और आप भी दुआ करो। हदीस में अल्फाज है, सही मुस्लिम की रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सहाबी आए, कहा अल्लाह के रसूल मैं नाबीना हूँ, आप दुआ कीजिए मेरे बिनाई के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अगर तू उस बर्दाश्त करे सब्र करे तो बेहतर है, कहा नहीं दुआ कीजिए। आपने कहा ठीक है घर जा, दो रकात नमाज पढ़, नमाज के बाद यह दुआ कर कि अल्लाह मैं तेरे नबी के वसीले से तुझसे दुआ करता हूँ कि मेरी बिनाई वापस दे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दुआ की, उन्होंने घर जाके दुआ की तो उनकी बिनाई वापस लौट आई। लेकिन इस हदीस में जो जो बातें भी क्या है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मसला मालूम था, आपने भी दुआ की और उस शख्स ने भी दुआ की, यहाँ ये थोड़ी है कि बस आपने नबी सल्लम के वसीले से दुआ, नबी सल्लम को मालूम है कि हम उनके वसीले से दुआ कर रहे हैं, अभी एक शर्त
پوری نہیں ہو رہی، یاد رکھیں، دوسرا آپ حیات بھی نہیں تو وہ شرط بھی پوری نہیں ہو رہی، نہ آپ کو پتا ہے نہ آپ حیات ہے، اور ظاہر سی بات اللہ کے علاوہ کوئی عالم الغائب نہیں ہے جو سن سکے، ٹھیک ہے بات سمجھ رہے؟ تو لہٰذا اپنی دعاؤں کے آخر میں یہ کہنا کہ نبی کے وسیلے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک حیات تھے صحابہ نے آپ کے وسیلے سے دعا کی، کروائی بھی، لیکن آپ کی وفات کے بعد کا ایک واقعہ سناتا ہوں۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں قحط سالی ہوئی، اس کے اندر ہوا یوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو حیات نہیں تھے، قحط سالی ہوئی، سوکھا پڑا، تو عباس رضی اللہ عنہ کو بلایا گیا، وہ آئے، عمر ابن خطاب نماز استسقاء کا اعلان کیا، لوگ باہر گئے، نماز ہوئی، نماز کے بعد عمر ابن خطاب نے سنی کیا الفاظ کہے، عباس رضی اللہ عنہ کو کھڑا کیا اور کہا، اے اللہ جب تیرا نبی ہم میں زندہ تھا ہم اس کے وسیلے سے بارش کے لیے تجھ سے دعا کرتے تو خوب بارش برساتا، آج تیرا نبی ہم میں موجود نہیں ہے لہٰذا میں اس کے چچا عباس کے وسیلے سے تجھ سے دعا کرتا ہوں، ہماری دعا کو قبول کر، اور خوب بارش ہوئی۔ پتا کیا چلا اس سے؟ نبی حیات تھے تو ان کے وسیلے سے دعا ہو رہی تھی، جانے کے بعد کس کے وسیلے سے ہوئی؟ جو زندہ متقی انسان تھے، عباس ان کے چچا۔ تو اب ہمارا یہ کہنا نبی کے وسیلے اور واسطے سے اب درست ہوں گا کیا؟ بتائیے، عمر ابن خطاب نے آپ کی وفات کی بات نہیں کیا تو ہم یہ 14 سال بعد کر سکتے ہیں کہ بتائیے، صحابہ میں سے کسی نے بھی رسول کی وفات کے بعد، میں پھر کہہ رہا ہوں آپ کی زندگی میں بہت سے وسیلے لیے، انتقال کے بعد کبھی یہ کہا کہ رسول کے وسیلے سے، واسطے سے، طفیل سے، صدقے طفیل سے، پتہ نہیں یہ کیا لفظ ہے، تو مانگتے ہیں یہ درست نہیں۔ اس لیے میں نے پہلے کہا اپنی دعا آپ مانگیے، اللہ رب العزت سب کی دعائیں سنتا، یاد رکھیے، اور کسی کے واسطے کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے۔ اس آیت میں سورہ بقرہ کی اللہ نے خلق کا لفظ بھی نکال دیا، نبی کو اتنا بھی نہیں دیا، کہا سیدھے سنتا ہوں میں تمہاری، خلق بھی نہیں کہا، کہہ دو ان سے کہ میں دعائیں سنتا ہوں، سیدھا کہا یہ مجھ سے، تم سے پوچھتے دعا، مجھ سے پوچھتے کہا میرے بارے میں، تو کہہ دو میں ان سے قریب ہوں، اور جس کی دعا جو مانگتا ہے میں اس کی دعا سنتا ہوں، یہ نہیں کہا کہ تم کہہ دو، ہاں لفظ ہی نہیں خلق کا، جبکہ دوسری جگہ ملیں گے آپ کے لفظ، سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ تو لہٰذا آپ سیدھے اللہ سے مانگتے ہیں، اللہ سیدھے دے سکتا ہے، جو صدقے یا طفیل سے یا وسیلہ جو بھی آپ کا مانگا گیا وہ آپ سنوں گی حیات اور زندگی میں تھا، اس کے بعد کبھی کسی صحابی نے یا تابعین سے یہ عمل ثابت نہیں، یاد رکھے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ مانگنا کیسا ہے، تو اب وسیلہ نہیں مانگا جا سکتا، تب حیات تھے، جب مانگا جا سکتا ہے تو پھر آج کیا کرے؟ تو کوئی متقی نیک پرہیزگار شخص ہو، اس وہ بھی آپ کے لیے دعا کرے، آپ بھی اس کے لیے دعا کرے، تو بھرا ان شاء اللہ عزیز یہ وسیلہ آپ لے سکتے ہیں، لیکن اب یہ کہنا نبی کے وسیلے سے درست نہیں، اس لیے کہ صحابہ نے کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، انتقال کے بعد آپ کا وسیلہ نہیں مانگا۔ السلام علیکم فیض بھائی، میرا پہلا سوال یہ ہے، آپ نے جیسے بتایا نماز میں دعا کر سکتے ہیں، فرائض میں یا انفرادی طور پر جب نماز پڑھتے ہیں، سجود میں، رکوع میں، قیام میں، تو اس میں یعنی کہ ہاتھ اٹھانا چاہیے یا نہیں؟ دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ سلام جو دعا ہے، تو کچھ پرنٹ آؤٹس میں نے دیکھے ہیں مسجد میں لگائے جاتے ہیں، السلام علیکم اور السلام علیکم، یعنی کہ بتایا جاتا ہے ٹرانسلیشن اگر غلط کیا جاتا ہے تو وہ بد دعا ہو جاتی ہے، تو عام طور پر سلام علیکم جو ہے تو وہی کہا جاتا ہے، اور اگر ہم لانگ ڈسٹنس پہ ہے کسی سے اگر سلام کرنا ہے، بائکس وغیرہ پر ہے، تو اشارے سے یعنی سر کے اشارے سے، ہاتھ سے سلام کیا جاتا ہے، تو وہ درست ہے یا نہیں؟ اور میرا ایک سوال ہے، اگر تلاوت کرتے ہیں تو جو سجود کی آیت آتی ہے تو امیجیٹلی سجدہ کرنا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات اگر آپ ایسے اوقات میں تلاوت کر رہے ہو جو حرام ہے، سجدہ حرام ہے، جیسا زوال کا وقت ہے، تو ایسی کنڈیشن میں کیا کرتے ہیں؟ بھائی کے پہلے دو سوال عنوان سے متعلق میں پہلے ان کا جواب دے دیتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز تو یہ، انہوں نے کہا کہ جب نماز فرض و نفل ہم سجدے رکوع قیام میں دعا کریں تو کیا ہاتھ اٹھا کر کریں گے؟ تو یاد رکھیں آپ ہاتھ اٹھا کر دعا نہیں کریں گے، سوائے اس کے جب آپ قیام میں دعا کر رہے ہو یا رکوع سے اٹھنے کی بات کر رہے ہیں، ان دو صورتوں میں آپ ہاتھ اٹھا سکتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ سجدے میں نہیں۔ اس کے علاوہ بہت سے لوگ سجدے میں ہاتھ اٹھانا بولتے، سجدے میں کرتے ہیں الٹے ہاتھ رکھتے ہیں آسمان کی طرف، ہاں سجدہ ایسا ہوتا ہی نہیں، سجدہ ایسے ہی ہوں گا، ٹھیک ہے، سجدے میں نہیں، قاعدے میں نہیں۔ آپ اگر دعا کریں اور قیام میں ہیں امام اور یا پھر اپنی انفرادی پڑھ رہے ہیں تو آپ ہاتھ اٹھا کر سکتے ہیں اپنا سورہ فاتحہ زمین سورہ کے بعد، یا اس کے علاوہ سمیع اللہ لمن حمیدہ جب بولتے ہیں آپ اٹھتے ہیں تب آپ کر سکتے ہیں، اس لیے کہ یہ دو موقع پہ آپ سے ثابت ہے آپ دعا کرتے تھے، ٹھیک، اس کے علاوہ باقی اس میں ہاتھ اٹھانا آپ کو نہیں دعا کے اندر، ٹھیک، یہ آپ کا بہر پہلا۔ دوسرا آپ نے کہا کہ سلام کے تعلق سے ہوتا ہے کہ لوگ السلام علیکم تو مسجد میں لکھتے، چونکہ سلام دعا ہے، کہ اس کے غلط معنی ہونے سے کیا کیا ہو سکتا ہے، السلام علیکم تو تم پر موت ہو، مختلف چیزیں بہرحال ہوتی ہیں، اس کا کیا ہے؟ تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ، ہم کوشش کریں کہ سلام جیسا ویسا بولنے کی کوشش کریں، لیکن بہت سی بار کیا ہوتا ہے وہ روانی میں چلتا ہے، السلام علیکم، مطلب ایک روانی رہتی ہے، ہر علاقے کا ایک طریقہ رہتا، مقصد اس کا سلام کرنا ہے، لیکن کوشش کریں کہ ہم پورے تلفظ الفاظ پورے ادا کریں السلام علیکم، لیکن ہوتا ہے غلطی ہوتی ہے تو ہم یہاں اس کا انٹینٹ مانا لیں گے، اس کا مقصد کیا، یقیناً کوئی آدمی کسی کو قتل کرنے کی بدعا نہیں دیتا ہے،
या इस तरह से नहीं करता है, ठीक है। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कुछ यहूदी थे, जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से गुजरते तो कहते अस्सलाम अलैकुम, तुम पर मौत हो। तो मैं आयशा रजी अल्लाह अन्हा थोड़ी सी जज्बाती थी, उम्र में भी कम थी, एक मतलब जब कहा तो उठी और कहा वालेकस्सलाम, तुझ पर भी मौत हो। आप सुन कहा आयशा ऐसा जवाब ना दो, वो बदअखलाक है तो क्या हुआ, तुम बदअखलाकी मत करो उनसे, जाने दो, ठीक है। लेकिन बहरहाल यहाँ किसी का मुसलमान का इंटेंट दूसरे को वो करना नहीं होता, सिवाय इसके कुछ लोग ऐसे होते हैं कि भाई ये यहूदी मुसलमान है, मुसलमान को यहूदी कहते हैं, हाँ इसको करो वाला सलाम जो यहूदी आप करते थे, वैसा नहीं याद रखिए। तो उसका इंटेंट देखा जाएगा, कोशिश करें कि अस्सलाम वालेकुम आप पूरा उसको अपने जैसा उसका हक है वैसा कोशिश करें, लेकिन उसके अलावा बदल भी जाए तो मैं समझता हूँ उसकी नीयत ली जाएंगी, ना कि उसका जो है लफ्जी माना क्या हो रहा है, ठीक जी। अस्सलाम वालेकुम, मेरा सवाल है यौम अरफा के दिन जो लोग रोजा रखते हैं वो कहाँ तक सही है? भाई ने सवाल किया यौम अरफा का रोजा, तो यौम अरफा का रोजा ये सुन्नत है याद रखी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि हाजी जब अरफा के मैदान में जाए यूनोजा होता है तो तुम लोग रोजा रखो, ठीक। और ये रोजे की फजीलत ये बताई कि ये 2 साल के गुनाहों का कफारा है, और एक रोजा जो 9-10 या 10-11 मुहर्रम का होता है उसकी फजीलत ये बताई कि वो 1 साल के गुनाहों का कफारा है, तो ये नफिल रोजा 2 साल के गुनाहों का कफारा है। किसी ने एक सवाल किया कि क्या कुरान पढ़ने के बाद दुआ कर सकते हैं? तो देखिए हर नेकी के बाद दुआ कर सकते हैं आप, तो कुरान पढ़ना नेकी इबादत है, तो कुरान पढ़ने के बाद भी दुआ कर सकते हैं। हर नेकी के बाद नमाज के बाद नेकी, रोजा पूरा दिन रहते तो रोजदार की दुआ कबूल होती, इबादत में रहते हाजी हज में जब रहता पूरे दिन उसकी दुआ कबूल होती, मुजाहिद मुझे, तो हर इबादत में जब भी आप हो दुआ करने से दुआएं, तो कुरान भी इबादत है, इसके बाद आप दुआ कर सकते हैं जी। सर मेरा नाम समीर है, आई एम फ्रॉम बैंगलोर, प्रोफेशनल रेजोल्यूशन एक्सपर्ट। मेरा एक सिंपल सा क्वेश्चन है सर कि जो इंसान शिर्क पे मर गया, मुसलमान था बट शिर्क पे मर गया, तो उसके हक में हम दुआ कर सकते क्या, फर्स्ट क्वेश्चन। एंड दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है सर कि रमजान महीने में इफेक्टिवली और मतलब बड़ी तादाद में खास करके औरतें जो कुरान बख्शते हैं, आई नो इट्स रॉन्ग एक्चुअली बट पीपल डजंट अंडरस्टैंड, तो इसके बारे में वजाहत करना चाहता हूँ कि सवाब जाता है उनका इसके बारे में। पहला आपका सवाल क्या था? सर मेरा सवाल था कि जो लोग कोई बंदा मुसलमान था बट शिर्क पे मर गया, तावीज़ जी। पहला सवाल ये कि एक शख्स जो मुसलमान था और वो शिर्क पर मर जाए तो क्या उसके लिए दुआ कर सकते हैं? ठीक, मुसलमान था वो लेकिन शिर्क करता था, मुख्तलिफ अल्लाह से दुआएं मांगना है जो भी करता था, तो पहली चीज अगर ऐसा मुसलमान जिसके बारे में आपको यकीन हो कि वो शिर्क पर मरा, यकीन हो, तो उसके लिए फिर दुआएं मगफरत नहीं हो सकती, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि एक मोमिन मुसलमान के जो मोमिन को जेबा नहीं है कि जो मुशरिकीन के लिए दुआ करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाजे की नमाज जो है अब्दुल्ला जो है बिन सुलेम की जो है मुनाफिक का सरदार था पढ़ाई, अल्लाह ने कहा एक मोमिन को जायज नहीं। दूसरा जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो वाकया जो सही बुखारी में आता है उसमें है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक दुआ जो हर नबी को दी जाती है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वो दुआ इस्तेमाल नहीं की। अभी क़यामत के दिन आप सब फरमाते दुआ इस्तेमाल करेंगे और कहेंगे अल्लाह तू दुनिया में हर नबी की एक दुआ सुनता है, मेरी एक दुआ दुनिया में बाकी थी, तो अब सुन ले कि मेरे वालिद को जो है जहन्नुम में ना डाल, मुझे रुस्वा मत कर लोगों के सामने। तो अल्लाह कहेंगे इब्राहिम क्या तुझे नहीं मालूम मैंने जन्नत मुशरिकीन पे हराम कर रखी है? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को रुस्वा ना हो बोलकर अल्लाह उनके वालिद की शक्ल बदल देगा और उनको बिच्छू बना देगा ताकि लोगों को महसूस ना उनके वालिद गए, इतना तस्कीन देगा लेकिन नजात नहीं है, उठाकर उनके वालिद जहन्नुम में बिच्छू की शक्ल में डाल दी जाएंगे। तो शिर्क पर अगर मर गया हो यकीनी आपको मालूम है तो अलग बात है, और अगर एक मुसलमान था आपको पता है बूढ़ा रहा जिंदगी में शिर्क करता था मरते वक्त लेकिन आपको हालात नहीं पता है, हो सकता है एक दिन पहले तौबा की होंगी 2 दिन पहले की होंगी, तो इस मामले में मगफिरत की दुआ करते रहिए। लेकिन जिस पर यकीन है 100% कि ये शिर्क पर मरा और मरते वक्त भी अल्लाह को छोड़कर दूसरों को या बोलकर चिल्लाता रहा, तो बहरहाल फिर इस मामले में इस आदमी की आप वो नहीं करेंगे। दूसरा सवाल ये था कि जो रमजान में औरतें कुरान पढ़कर बख्शती है तो क्या ये कुरान बख्शा जाता है? तो याद रखिए कुरान एक ऐसी इबादत है जिसको इंसान को अपनी जिंदगी में जाती तौर से करना होगा, ये बख्शा नहीं जाता है, ईसाल और ट्रांसफर नहीं किया जा सकता। हालांकि कुछ बदनी इबादतें ट्रांसफरेबल है लेकिन ये बदनी इबादत ट्रांसफर, जैसे मेरी नमाज आप पढ़ सकते मरने के बाद या मेरी औलाद पढ़ सकती नहीं, तो कुरान भी उसमें से। हाँ जो ट्रांसफरेबल इबादतें वो क्या है, आप हज कर सकते हैं उनका, उमरा कर सकते हैं या फिर उनके नजर के रोजे बच्चे तो रख सकते हैं, लेकिन इसके अलावा कुरान पढ़कर भेजना या नमाज पढ़कर भेजना या वो सब चीजें बहरहाल ईसाल नहीं होती। एक सवाल क्या क्या वालिदैन के खबर पर जाकर दुआएं की जा सकती हैं? अगर हाँ तो कौन सी दुआएं सही हदीस साबित? देखिए वालिदैन की खबरों पर या किसी मोमिन की खबर पर या कब्रिस्तान से गुजरे तो आप उनके लिए दुआएं मगफरत करें,
جس کے لیے ابو کو عربی الفاظ کی ضرورت نہیں, اللہ ان کی مغفرت کر, ان پر رحم فرما, ان کی جنت میں جو درجات کو اعلیٰ کر. ٹھیک ہے, تو یہ دعائیں آپ خبر پہ جانے کے بعد جو ہیں کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی سنت سے بہت سی دعائیں ثابت ہیں. اگر آپ کو سنت سے ثابت مستند دعائیں دیکھنا ہے تو کم و بیش 300 مستند دعائیں جو ہے علامہ قحطانی نے اپنی کتاب حسن المسلم میں جمع کی ہے. کم و بیش 300, اور یہ ماشاءاللہ ہندی, اردو, انگلش تمام بہت سی زبانوں میں آ چکی ہے. وہ پاکٹ سائز کتاب ہوتی ہے, ضرور خریدے, جیب میں رکھے اس کو. کوئی مستند دعا چاہیے, کوئی مسئلہ ہے, پوری فہرست ہے, کھولیے اپنا, پڑھیے اور جیب میں رکھیے, یاد کر لیجیے. اچھا ہے, یاد نہیں ہوتی تو پڑھیے, ہمیشہ جیب میں رکھیے. تو وہ کتاب لے لیں, انشاءاللہ اس میں تمام یہ دعا انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گی. اگر کسی خاتون جس کے گھر میں اسے پتا چل جائے کہ ان کے گھر میں حرام مال آتا ہے اور اسے دوسرے کے ذریعے کوئی جگہ نہ دوسرے کے پاس کوئی جگہ نہ ہو جانے کے لیے, تو اس حال میں وہ کیا کرے؟ دیکھیے, عورتیں چونکہ ماتحت ہوتی ہے مردوں کی, اور یہاں حرام مال سے مراد 100% حرام, یاد رکھیے, تھوڑا بہت نہیں. جو ایسا ایک انسان جاب کرتا ہے, تنخواہ بھی آتی ہے اور رشوت بھی لیتا ہے, تو یہ حرام حلال مکس ہے, تو مکس میں کوئی مسئلہ نہیں. وہاں آپ گمان کریں گے اچھے سے میں کھا رہی ہوں یا پی رہی ہوں, لیکن چونکہ ایک عورت ہے اور اگر 100% بھی اگر حرام آ رہا ہے تو ایک عورت ماتحت ہوتی ہے مرد کے, تو ظاہر سی بات ہے گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی, والد سے گزارشات کر سکتی, چونکہ لڑکا تو ٹھیک ہے بالغ کما لیں گا, لڑکی تھوڑی کر سکتی, تو یہاں وہ مجبور ہے. تو انشاءاللہ عزیز اللہ تعالیٰ اس کی اس کراہت کو دیکھیں گا کہ کس کراہت سے وہ رہ رہی ہے, کہ وہ جانتی ہے 100% باپ کی کمائی 100% شوہر کی کمائی حرام ہے. اب نکاح ہو گیا, باپ کے ماتحت ہے, شادی نہیں ہوتی کیا کریں گی, کہیں جا کے رہ نہیں سکتی ہے, تو یہاں وہ ہر بار تاکید کریں گی اور صرف اتنا پیسہ استعمال کریں گی اپنے گھر والوں کا جتنا ضرورت ہے, اس سے زیادہ نہیں, سمجھے آپ, اس لیے کہ وہ حرام ہے اس کو پتا ہے. لیکن 100% شرط ہے, جہاں 100% اور عورت ہے تو مجبور ہے اس کو وہیں رہنا ہے دل میں کراہت رکھتے ہوئے, اور جہاں معاملہ مکس ہے تو انشاءاللہ آپ امید کیجئے کہ میں حلال سے کھا رہی ہوں, حلال سے پہن رہی ہوں, اور جو حرام آ رہا ہے وہ اپنے لیے استعمال کر رہے ہیں. السلام علیکم. یہ جو جنگ بدر میں کوئی بولتے 313 صحابی ہے, کوئی بولتے 319 ہے, کوئی بولتے 321 ہے, تو تینوں میں کون سا صحیح ہے؟ دیکھیے, جنگ بدر میں جو صحابہ کی تعداد ہے, عربی میں جو لفظ اس کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے 311, 313, 315, 317 یا 319 میں سے کچھ تعداد تھی. اس کے لیے 313 کا لفظ نہیں عربی میں, عربی میں جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہوتا ہے کہ 310 سے اوپر اور 320 سے نیچے کی تعداد تھی وہ صحابہ کی. تو وہ 11 ہو سکتی ہے 313 ہو سکتی ہے 315 ہو سکتی ہے 317 ہو سکتی ہے 319 ہو سکتی ہے 300. ٹھیک ہے, تو عمر ابن خطاب کی جو حدیث ہے اس میں انہوں نے کہا 319 تھے ہم, کچھ صحابہ نے کہا 313 تھے, کچھ نے کہا 317 تھے, مطلب وہ تعداد کم و بیش 9 لوگوں کے یا 7-8 لوگوں کے ڈفرنس سے یا 6 لوگوں کے ڈفرنس سے تھی, کہ 313 سے 319 کے بیچ میں وہ تعداد تھی. کسی نے کہا آگے سوال کیا ہم نامحرم سے دعا کر کیسے دعا نامحرم کے لیے دعا کر سکتے ہیں, تو یاد رکھیے انسان کسی بھی انسان کے لیے دعا کر سکتا ہے, کوئی محرم ہو جیسا مثال تو کوئی دعا کرے اللہ امت مسلمہ کی خواتین کے ساتھ اچھا معاملہ کر, ان کے ساتھ اچھے رشتے ہوتا ہے نا, پریشان ہیں بچیوں کے ساتھ اچھا, کوئی مسئلہ, وہ نامحرم ہے لیکن دعا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو کوئی انسان نہ ہو, لیکن اگر آپ کا خاص سوال ہے کہ یہ خاص نامحرم کیا اس کے لیے میں دعا کر سکتا ہوں, بہت سے نوجوان ہوتے بس ان کی دعائیں کیا ہوتی ہیں, کالج اسکول سے نکل گئے کالج میں چلے گئے تو ایک خاص کوئی لڑکی ان کو پسند آتی ہے بس اس کے لیے پوری دعائیں, اور لڑکی کو لڑکا پسند اس کے لیے خاص دعائیں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. اس لیے کیا اپنی دعاؤں کو کیوں کبھی کبھار بد دعاؤں کی شکل میں کر رہے ہیں, آپ کو نہیں پتا, آپ خیر کی دعا کیجیے, اور اللہ نے ویسے حالات لائے کہ آپ کے نکاح کے لیے گھر والے تیار ہیں تب آپ ڈھونڈ سکتے ہیں لڑکیاں, آپ پہلے سے طے کر کے رکھیں گے کیا ہوں گا تو نہیں چلیں گے, جبکہ آپ کے گھر والے بھی راضی نہیں ہو سنبھل کے لیے. تو بہرحال عام اعتبار سے کوئی بھی شخص کسی کے لیے بھی دعائیں کر سکتا ہے خیر کی. بس انشاءاللہ یہ ہم آخری سوال لیں گے تاکہ. السلام علیکم, میرا سوال ہے نماز استسقاء کا کیا طریقہ ہے؟ نماز استسقاء بارش کی نماز, میں نے سوال کیا بارش کی نماز کا کیا طریقہ ہے, تو دیکھیے یہ بارش کی نماز دعا ہے در حقیقت. آپ گھر سے نکلیں گے اور کسی کھلے میدان علاقے اس میں جائیں گے, اس کے بعد کوئی اقامت کوئی اس میں وہ نہیں ہوں گی, امام کھڑا ہوں گا, دو رکعت نماز پڑھائیں گا, نماز پڑھانے کے بعد وہ الٹے ہاتھ رکھ کے دعا کریں گا. ٹھیک ہے, اگر چادر اوڑھ کے گیا تو چادر کا رخ بدلیں گا, آپ سلم چادر بدلیں گا تو الٹی کو سیدھی سیدھی کو الٹھی آپ نے کیا, مطلب اللہ حالت بدلے ہمارے, ہاتھ کو الٹا کرتے اور دعا کرتے لوگ آمین کہتے, یہ نماز استسقاء کا طریقہ. آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمد للہ.